Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Allahumma faqihna fid din. Allahumma alhimna rushdan wa a'izna min shururi anfusina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen summa ameen. Tafseer Surah Al Maidah. Madni surat hai 16 rakuat 120 ayat par mushtamil tartib ke aitbaar se 5ve number par aane wali surat hai nazuli aitbaar se 112ve number par aane wali surat iska naam is hawale se ke ruku number 15 ki ek ayat mein hal yastati rabbuka أَيُّنَذِّلْ عَلَيْنَ مَائِدَةً مِّنَ السَّمَائِ عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ایک مائدہ ایک کھانے کے دسترخان یا طعام کے نزول کا مطالبہ کیا تھا کہ کیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ کے رب اس چیز کی استطاعت رکھتے ہیں کہ وہ ہمارے اوپر آسمان سے ایک دسترخان جو ہے وہ نازل کریں تو لہٰذا اس حوالے سے اس سورت کا نام سورہ مائدہ یعنی وہ سورت جس میں مائدہ کے نزول کی استطاعت اور اس کا مطالبہ کیا گیا تھا اگر ہم زمانہ نزول کے حوالے سے دیکھیں تو اصل میں یہ زمانہ نزول کو سمجھنا اس لیے ضروری ہے کہ کن حالات میں یہ سورت نازل ہوئی تھی تو ریفرنس ٹو دا کانٹیکسٹ میں وہ باتیں زیادہ آسانی سے سمجھ آتی ہیں اور غلط انٹرپریٹیشن اور مس کنسیپشن سے انسان بچ جاتا ہے آپ کو معلوم ہے کہ 2 ہجری میں غزوہ بدر 3 میں احد 5 میں خندق پھر 6 ہجری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بِإِذْنِ اللَّهِ حُکْمِ خُدَاوَنْدِی خواب میں دکھائے جانے کی وحی کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمرے کے سفر کی نیت کر کے مکہ تشریف لے جانا وہاں پر آپ کو روکا جانا اور پھر مسلمانوں اور مشرکین کے درمیان صلح حدیبیہ کا معاملہ طے ہونا صلح حدیبیہ کے ساتھ امن معاہدہ بھی ہے اور اس کے علاوہ بھی باقی معاملات جو ہیں وہ طے کیے گئے انشاءاللہ آگے ہم وضاحت سے اس کی تفسیر جو ہے اور اس واقعے کی تاریخ اور رودات آگے جا کے وضاحت سے پڑھیں گے لیکن بہرحال اس واقعے کے بعد مسلمانوں کو جو احرام پہن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی میت میں تشریف لے گئے تھے سب کو واپس پلٹنے کا معاملہ کہا گیا اگلے سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کی میت میں عمرۃ القضاء ادا فرماتے ہیں تو یہ وہ حالات ہیں جب صلح حدیبیہ کا واقعہ رونما ہوا تو تقریباً صلح حدیبیہ جو 6 ہجری کے اواخر یا 7 ہجری کے اوائل میں یہ سورت جو ہے یہ بنیادی طور پر نازل ہوئی ہے یا ایوہ الذین آمنوا عوف بالعقود اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ سبحانہ تعالی مخاطب ہیں صاحب ایمان قاری قرآن طالب علم قرآن سے جو اللہ کو مان کر اللہ کی مان کر اپنی زندگی اسلام کے مطابق رنگ رہا ہے صبغت اللہ کا حریص مسلمان ہے اللہ اسے مخاطب ہے کہ دیکھو تم تو مجھے مان کر میری مانتے ہو نا تو آؤ میں تمہیں اب ایک اور حکم بتا دوں اللہ کا ایک واضح امر قرآن کا ایک کلیر کٹ ڈو ہے ان آیات کے اندر اور یہ دیکھئے گا کہ سورہ مائدہ قرآن کی وہ جو گروپ ہمیں آتا ہے سبع طوال 7 بڑی بڑی سورتیں سبع طوال 7 بڑی بڑی سورتوں میں سے ایک سورت اور بہت ہی اہمیت کی حامل یہ سورت اللہ سبحانہ وتعالی نے بڑی وضاحت سے اس میں حلال حرام جائز ڈوز ڈونٹس کا تصور کھول کر بیان طریقے سے واضح کیا اتنی ایک بڑی اہمیت
والے مضامین کی حامل صورت کے بالکل شروع میں, right at the start, بغیر کسی تفویض, بالکل بغیر تمہید کے. یہاں تک دیکھیں کہ حروف مقطعات کی تمہید بھی موجود نہیں, حروف مقطعات بھی موجود نہیں ہے. کوئی بنیادی تمہید کسی عقیدے کی, کسی اخلاق کے معاملے کی, کسی بھی ایمان کے حوالے کی کوئی تمہید موجود نہیں, اور بغیر تمہید کے right at the start دو ٹوک سیدھے سادھے کلیئر کٹ طریقے سے حکم, عوف بالعقود, تم اپنے عقد پورے کیا کرو. عقد کس کو کہتے ہیں؟ عقد کا بنیادی مطلب گرا ہوتا ہے, لیکن ایکچولی عقد سے مراد وہ پختہ وعدہ ہے, کوئی بھی معاہدہ, کوئی بھی وعدہ جس کے اوپر پکا کرنے کی گرا لگا دی جاتی ہے, پکا وعدہ مراد ہے عقد سے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو اے مومنوں, ایمان لانے والوں, جب آگے سے تم وعدے کرو گے, معاہدے کرو گے, پیکٹس کرو گے, ڈیلز کرو گے, اور تمہارے کوئی میوچول اگریمنٹس اور معاہدے ہوں گے, تو ان کو عوفو, ان کو وفا کرنا, ان کو پورا کرنا, ان کو نبھانا اور ان کو تکمیل تک پہنچانا. حکم دیا جا رہا ہے ایفائے عہد کا, وعدوں کو پورا کرنا اور ایفائے عہد کا حکم. یہ وہ حکم ہے جو ایک ذاتی زندگی, گھریلو معاشرتی زندگی میں بہت اہمیت کا حامل ہے, اور اس حکم کی اطاعت کے بڑے دور اثرات ہیں, اور اس کی نافرمانی کے بھی بڑے ہی نقصان دہ اثرات مرتب ہوتے ہیں. وعدہ نبھانا ہمارے رب کی صفت ہے. اللہ نے قرآن میں ایک جگہ نہیں, بار بار اپنے وعدے نبھانے کی اس صفت کا تذکرہ فرمایا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ان اللہ لا یخلف المیعاد. دیکھو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے وعدوں کو پورا کرتا ہے. اسی طرح ایک اور جگہ فرمایا گیا لا یخلف اللہ المیعاد, اللہ اپنے وعدوں کے خلاف نہیں کرتا. پھر اللہ نے قرآن میں ایک اور جگہ فرمایا وعد اللہ, وعدہ اللہ کا لا یخلف اللہ وعدہ, اللہ اپنے وعدوں کے خلاف نہیں کرتا. کہ اللہ کے وعدے کی بات کرتے ہو, اللہ جس بات کا جو جب جہاں وعدہ کرتے پھر اس کے برخلاف نہیں کرتا. پھر ایک اور جگہ قرآن میں فرماتا ہے وَمَنْ أَوْفَ بِعَهْدِهِ مِنَ اللَّهِ, کون زیادہ پورا کرنے والا ہے اپنے وعدوں کو اللہ سے. اللہ بخشش کا وعدہ کرتا ہے, وہ غفور ہے, وہ غافر الذنب ہے, وہ غفار ہے, وہ بخش دیتا ہے, وہ وعدہ کرتا ہے ان اللہ یغفر الذنوب جمیع, میں تمہارے سارے گناہ بخش دوں گا. آکے تو دیکھو انیبو الی ربکم واسلمو لہ, میری طرف انابت تو کرو, پلٹو تو صحیح, میری فرما برداری تو کرو, میں تمہارے سارے گناہ بخش دوں گا. وہ نیکیوں کا 10 گنا اجر دینے کا وعدہ کرتا ہے. وہ نیکوکاروں ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک لہم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا, مومنوں اور صاحب عمل لوگوں کے لیے جنتوں کے وعدے کرتا ہے. کافروں کے لیے جہنم کا وعدہ کرتا ہے, تو وہ اپنے وعدوں کو پورے کرنے والا ہے. صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفت اور سنت نہیں, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے ایفائے عہد. کثیر نمونے اور واقعات حیات طیبہ میں وعدہ نبھانے اور ایفائے عہد کے موجود ہیں. حضرت عبداللہ بن ابی الحمصہ کی روایت سے نبوت سے پہلے کا واقعہ ہے. حضرت عبداللہ بن ابی الحمصہ کہتے ہیں کہ نبوت سے پہلے کا معاملہ ہے کہ میرے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان کچھ خرید و فروخت کا وعدہ ہوا, یعنی کوئی قول و قرار ہوا خرید و فروخت کے معاملے میں. رقم کی ادائیگی ابھی واجب تھی, ایک جگہ کا تعین کیا گیا کہ یہیں پر, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہیں پر رہیں گے اور قیمت کی ادائیگی کا معاملہ ادا ہوگا. راوی کہتے ہیں کہ یہ قول و قرار دینے کے بعد میں کسی کام کی غرض سے وعدہ کر کے گیا, اور میں, جسے ہوتا ہے نا کہ بس اوقات اپنی دنیاوی کاموں میں ملوث ہو کے, میں واپس جانے کا وعدہ بھول گیا.
کچھ روایات میں آتا ہے کہ تین دن کے بعد مجھے یاد آیا اور کچھ میں آتا ہے کہ تین دن کے بعد میں جب اچانک وہاں سے گزرا تو میں نے دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وعدے کے مطابق وہیں پر موجود تھے۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایفائے عہد کا نمونہ نبوت سے پہلے کا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا واقعہ غزوہ بدر کے حالات میں بھی آتا ہے۔ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حذیفہ بن یمان اور ان کے والد مکہ سے ہجرت کر کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ساتھی ہجرت کر کے مدینہ تشریف لا چکے ہیں۔ یہ دونوں باپ بیٹے ابھی مکہ ہی میں ہیں، بار بار ہجرت پر روکے جا رہے ہیں۔ ایک دن ہجرت میں کامیاب ہو جاتے ہیں، مدینہ سے ابھی کچھ ہی میل دور ہیں کہ مشرکین مکہ پھر پکڑ لیتے ہیں۔ حضرت حذیفہ بن یمان اور ان کے والد ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آ رہے ہیں۔ دو ہجری کا واقعہ ہے کہ راستے میں پھر مشرکین مکہ کے ہاتھ لگ جاتے ہیں اور وہ ان کو روک لیتے ہیں کہ ہم تو تمہیں مدینہ کی طرف ہجرت کر کے نہیں جانے دیں گے۔ حضرت حذیفہ بن یمان اور ان کے والد بہت منتیں، بہت سماجتیں، کیونکہ آنکھیں دیدار رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ترس رہی ہیں نا، تشنگی ہے، تشنگی ہے قرب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ بہت سمجھاتے ہیں، بہت مناتے ہیں، بہت منت، بہت ترلے۔ آخر میں مشرکین مکہ ایک وعدے اور ایک عہد کے عوض ان کو چھوڑ دیتے ہیں۔ یہ وہ دور تھا جب مکہ اور مدینہ والوں کے درمیان ایک جنگی معاملے کا ایک سٹریس اور آپس کا ایک باہمی سٹرین سا چل رہا، ایک ٹینشن سی تھی، اور غزوہ بدر کے رونما ہونے کا گویا حالات رونما تھے۔ حذیفہ بن یمان اور ان کے والد سے مشرکین مکہ نے یہ عہد لے لیا کہ ہم تمہیں چھوڑیں گے اور تمہیں ہجرت کر کے مدینہ جانے کی اجازت کے لیے آزاد صرف اس شرط پر کریں گے اگر تم مجھ سے، ہم سے وعدہ کرو کہ تم مدینہ جا کر مدینہ کے مسلمانوں سے مل کر مشرکین مکہ کے خلاف جنگ نہیں کرو گے۔ یعنی مشرکین مکہ کے خلاف جنگ میں مسلمانوں کی مدد اور معاونت نہیں کرو گے۔ یہ وعدہ لے کر ان کو ہجرت کے لیے آزاد کیا گیا۔ وعدہ کرنے کے بعد یہ خوشی خوشی مدینہ آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، ساری روداد سنائی، واقعات بتائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وعدہ اور یہ ساری روداد سنی، اور ساتھ ہی جب ان دونوں باپ بیٹے کو غزوہ بدر میں اعلان جنگ اور مجاہدین کے لشکر کی تیاری کی خبر ہوئی تو ساتھ ہی ان مجاہدوں نے، مہاجروں نے جہاد کے شوق کا اظہار کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم بھی میدان جنگ میں آپ کے ساتھ، آپ کی معیت میں اس غزوے میں شامل ہونے کے حریص ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا، ذرا سنیریو دیکھیے، ذرا حالات دیکھی اور پھر آپ کا جواب دیکھی۔ یہ کس کے ساتھ وعدہ تھا؟ مشرکین مکہ، کافروں، فاسقوں، فاجروں، بت پرستوں، مشرکوں کے ساتھ وعدہ ہے۔ وہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ستاتے رہے، لہو لہان کرتے رہے، مذاق استہزا کرتے رہے، مجبور کر کے مکہ سے نکلنے پر مجبور کرنے والوں کے ساتھ وعدہ ہے، مسلمانوں کو پیٹنے مارنے والوں سے وعدہ ہے، مسلمانوں کو دار السلام میں ہجرت کرنے کی رکاوٹ ڈالنے والوں سے وعدہ ہے۔ ذرا دیکھیے تو صحیح کہ یہ وعدہ ہے کس کے ساتھ، اور پھر ذرا دیکھیے تو صحیح کہ اس وعدے کو نبھانے کے بعد ہوگا کیا۔ آپ کو پتا ہے نا کہ غزوہ بدر میں کفار مکہ کا لشکر 1000 کی نفری، مسلمانوں کا لشکر 313 کی نفری، مٹھی بھر جماعت تھی اور خالی ہاتھ تھے، ان کے پاس ہتھیار بھی زیادہ تھے، ان کے پاس سواریاں بھی زیادہ تھیں، ان کی نفری بھی زیادہ تھی۔ مسلمان خالی ہاتھ، کنگلے، بھوکے پیاسے، بغیر سواری کے، چھوٹی سی پونجی تھی، اس میں 4 فائٹنگ ہینڈز اور اتنے پرخلوص 4 فائٹنگ ہینڈز اور 2 مجاہد کتنے اہم تھے۔ 313 کی نفری کو 315 بنانا اہم تھا۔ ایوری ہینڈ میٹرڈ، ایوری انڈیویجول میٹرڈ اینڈ واز امپورٹنٹ۔ لیکن آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا، حذیفہ تم اپنا عہد نبھاؤ۔
اور اس عہد کے نبھانے میں کیا چھٹنے کا امکان تھا؟ جہاد کے اجر سے محروم ہونے کا امکان تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس موقع پر یہ کہہ دینا اور یہ تربیت کر دینا کہ حذیفہ مشرکین سے کیا ہوا وہ عہد جو مسلمانوں کے لشکر کو مجاہدوں سے محروم کر دے گا, دو مسلمانوں کو جہاد کے اجر سے محروم کر دے گا, ایسا عہد بھی نبھانا ہے. کسی حالت میں کسی سے کیا ہوا عہد نہ توڑنا ہے نہ بدعہدی کرنی ہے, چاہے اس سے کتنا بڑا نقصان ہو جائے, کتنا بڑا فائدہ ہاتھ سے چلا جائے, عہد نہیں توڑنا. رہتی دنیا تک امت کے افراد کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیمانہ جو ہے اس کا نمونہ قائم کر دی. اسی طرح ابھی میں نے آپ کو صلح حدیبیہ کا تذکرہ کیا. 6 ہجری میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم احرام پہن کر ساتھیوں کی میت میں مکہ کی بستی کی طرف گئے تھے تو باہری روک دیے گئے تھے نا, اور پھر حدیبیہ کا معاملہ اور حدیبیہ کا معاہدہ جو لکھا گیا اس میں سے کچھ شکیں جو تھیں, بنیادی سی شکیں, ایک تو یہ تھی, آج ہم حدیث میں بھی بات کر رہے تھے دہرا لیجئے, ایک تو شک یہ تھی کہ اب اگلے 10 سال کے لیے امن معاہدہ تھا. مشرکین مکہ اور مدینہ کے مسلمانوں کے درمیان نو وار پیکٹ, امن معاہدہ, یعنی کوئی جنگ نہیں ہوگی اگلے 10 سال کے لیے. پھر یہ بھی معاہدہ کیا گیا کہ اگر مکہ سے کوئی شخص بھاگ کر بچ بچا کے مسلمانوں کے پاس آئے گا یا مدینہ آئے گا تو مسلمان اور مدینہ والے اس بات پر پابند ہیں کہ وہ واپس مکہ والوں کو اور مشرکین کو وہ شخص واپس لوٹا دیں. تیسری شک اس کی یہ تھی کہ اگر مدینہ سے یا مسلمانوں سے کوئی شخص بھاگ کے یا فرار ہو کے مکہ جائے گا تو مکہ والے یا مشرکین اس بات کے پابند نہیں ہیں کہ وہ اس مفرور کو واپس مدینہ والوں کے حوالے کر دیں. کیسی دھاندلی اور بےمانی ہے. اور پھر یہ بھی تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سال تو واپس جائیں گے, اگلے سال بغیر کسی تلوار اور ہتھیار کے آ کے امن کی حالت میں عمرہ ادا کریں گے. بہرحال اس کی کچھ شکیں تھیں. صحابہ اکرام, یہ جو صلح حدیبیہ کا معاملہ انشاءاللہ آگے جا کے ہم سورہ الفتح میں پڑھیں گے, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو اسے فتح مبینہ قرار دیا, لیکن صحابہ اکرام کے دل بہت رنجیدہ ہوئے تھے اور حضرت عمر ان میں سے پیش تھے. بہرحال اس کی وضاحت انشاءاللہ ہم آگے جا کے پڑھیں گے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ معاہدہ کر کے جب اپنے خیمے مبارک میں تشریف لائے تو راویان بتاتے ہیں کہ صحابہ اکرام میں سے ایک صحابی حضرت ابو جندل جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا اور ابھی ہجرت کرنے کی قدرت اور استطاعت نہیں رکھتے تھے اور مکہ ہی کی بستی میں تھے, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مشرکین مکہ سے فرار ہو کر حاضر ہو گئے. آپ دیکھیں تو صحیح نا, مشرکین مکہ کو کس قدر غیظ و غضب ہوگا اور کس قدر غصہ ہوگا. وہ جو مٹھی بھر جماعت ان کے چنگل سے بھاگ کر مدینہ کی بستی میں پہنچی تھی اور ایک آزاد ریاست, اسلامی ریاست بنا لی تھی, وہ غصہ ہی تو تھا. 2 ہجری 3 ہجری 5 ہجری میں پے در پے حملے ہوتے چلے جا رہے ہیں, تو جو وہ اتنے دور, وہ 250-300 میل بیٹھے ہوئے دور مسلمانوں کے اوپر یہ حملے کرتے تھے اپنے جلن اور اپنے غصے اور انتقام میں, جو مکہ کی بستی کے اندر بیچارے مظلوم مسلمان تھے, ان کا یہ مشرکین مکہ کیا حال کرتے ہوں گے, جو ان کے ہاتھوں میں تھے ان کا کیا حال کرتے ہوں گے, کس قدر اذیتیں اور کس قدر عقوبتوں سے دوچار کرتے ہوں گے. حضرت ابو جندل کو قید کیا گیا تھا, زنجیروں میں جکڑا گیا تھا اور زنجیروں میں جکڑ کر تشدد اور مار پیٹ کا اور اذیت کا شکار کیا جاتا تھا. بس فرار ہو کے کہیں سے بچ بچا کے اپنی زنجیریں توڑا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. اور آپ یہ بتاتے ہیں کہ حال کیا تھا کہ ہاتھوں میں توپ تھے, پاؤں میں بیڑیاں اور زنجیریں تھیں, اور جسم زخموں سے چور چور تھا اور زخموں سے خون بہ رہا تھا. اس حالت میں انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے
درخواست کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے امان دیجئے یعنی مجھے پناہ دیجئے دشمنوں کے نرغے کافروں فاسقوں فاجروں ظالموں اور پیٹنے والوں کے نرغے سے چھوڑ کے ایک مسلمان مومن لہو لہان ہو کے نڈھال ہو کے زنجیروں میں جکڑا ہوا بھاگ کے پہنچتا ہے کہ مجھے امان دیجئے صحابہ اکرام کی بھی دل ہل گئے تھے یہ قیفیت دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک کے لیے امت کے افراد کے لیے ایفائے عہد کا ایسا نمونہ رقم کیا تھا اگر اس موقع پر کہیں بدہدی کر دی ہوتی تو یہ نمونہ رقم ہو جاتا کہ شاید کچھ حالات میں شاید کچھ لوگوں کے ساتھ شاید کوئی بڑی تکلیف کے پیش خیمے کو دیکھتے ہوئے بدہدی کی لچک موجود ہے لیکن نہیں کافروں سے کیا جانے والا وعدہ ان ظالموں سے سرکشوں سے کیا جانے والا جنہوں نے احرام کی حالت میں عمرے سے رکاوٹ ڈال دی تھی ایسے زیادتی کرنے والے ایسی ناانصافی اور ظلم کرنے والے جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ساتھیوں کو احرام کی حالت میں مکہ سے داخل ہونے سے روک دیا تھا ایسے ظالموں کا وعدہ اور ایسے ظالموں کا وعدہ جو خالی ہاتھ ننگوں کو قید کر کے ان کو زنجیروں میں جکڑ کے لہو لہان کر دیتے تھے ایسوں کے ساتھ کیا ہوا وعدہ اور وہ وعدہ جس کو نبھانے پر ہونا کیا تھا ایک یہ مظلوم صحابی واپس ان درندوں کے نرغے میں پھر دھکیل دیا جانا تھا کیا کیا نہ ظلم ڈھائیں گے کیا کیا نہ اذیتیں دیں گے فرار ہونے سے پہلے ایسے پیٹنے والے مفرور کو واپس پانے کے بعد کیا کیا ظلم نہیں ڈھائیں گے اتنا بڑا نقصان تھا اتنے بڑے ظلم کا امکان تھا ایک مسلمان کے ساتھ اتنی بڑی زیادتی اور نقصان کا امکان تھا اور وعدہ کن کے ساتھ تھا لیکن آپ نے فرمایا ابو جندل میں عہد کر چکا ہوں تم پلٹ جاؤ میں عہد کر چکا ہوں تم پلٹ جاؤ اللہ ان نمونوں سے ہمیں یاد رکھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے کہ وعدہ کسی قیمت پر کسی حالت میں کسی شخص کے ساتھ کیا ہوا قول و قرار اور وعدہ توڑا نہیں جا سکتا اس وعدے کو نبھانے اور وفا کرنے کے بعد کوئی بڑے سے بڑا نقصان ہونے کا امکان ہو جائے کوئی بڑے سے بڑا فائدہ ہاتھ سے جانے کا خیال آئے کوئی بڑے سے بڑے نفع سے محروم ہونے کا معاملہ ہونے والا ہو جائے وعدہ خلافی نہیں کی جائے گی لَقَدْ قَانَ لُكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ کے حکم سے وعدہ بہر کیف نبھایا ہی جائے گا ایک اور غزوہ کا معاملہ کہ کتنا اہم ہے اور جیسے سورہ المائدہ کو پڑھ کے ہی پتا چلتا ہے کہ کتنی بیسک اور کتنی ایک بنیادی سی اہمیت ہے ایفائے عہد کی اور وعدوں کو نبھانے کی اور کتنی پرائمری پرائیورٹیز میں سے اور کتنے بیسک احکامات میں سے پرائمری احکامات میں سے حکم ہے تو ترجیحات میں بھی دیکھیں کہ کتنی اہم ترجیح ہے ایک غزوے کا موقع ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک غزوے سے واپس تشریف لا رہے ہیں اور مسلمانوں کا ایک بہت ہی بڑا سا لشکر ہے اور اس کا پڑاؤ ہے تو راوی بتاتے ہیں کہ وہاں سے ایک چرواہے کا گزر ہوا سیاہ فام سا چرواہا ہے گندے میلے کچیلے یعنی بکریاں چرانے والا ہے اور یہ یاد رکھئے گا یہ کوئی صاحب حیثیت نہیں تھا یہ بکریاں اس کے بھی نہیں تھی یہ بستی والوں کی بکریاں تھی جو یہ اجرت کے عوض چراتا تھا تو کوئی صاحب مال نہیں ہے غریب سا فقیر سا مفلس سا مسکین سا چرواہا ہے گندے میلے کچیلے لباس ہیں بال بکھرے ہیں اور سیاہ رنگ کی اس کی حالت ہے اس نے جب اتنا بڑا لشکر کا پڑاؤ دیکھا تو لشکر کا روب اور دبدبا دل میں آیا اور بس اس کے دل میں یہ خواہش آئی کہ میں اس لشکر کے سپہ سالار اعظم کو تو دیکھوں وہ کیسا ہے خیموں کو ڈھونڈتا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ڈھونڈتا پوچھتا وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سپہ سالار اعظم کے خیمے تک پہنچ گیا
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خیمے کا دروازہ اٹھا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، کیا آپ اس لشکر کے سپہ سالار اعظم ہیں؟ سبحان اللہ، جس لشکر کے سپہ سالار ایسے ہوں، کیا اس لشکر کے اس عدل، اس مساوات، اس برابری کے ماحول کے اندر ایسے لشکر کو کوئی پسپا کر سکتا ہے، کوئی ہرا سکتا ہے؟ کتنی سادگی ہے، کتنی عاجزی ہے، کوئی تکبر کا تصور موجود نہیں. خیمہ سب کی طرح کا ایک خیمہ ہے. اور پھر آپ ذرا سوچے تو صحیح کہ سب سے انہوں نے پوچھا، اس شخص نے پوچھا کہ سپہ سالار کا خیمہ کہاں ہے، اور سب نے نشاندہی کر دی. آج ہم اپنے گھر، اپنے معاشرے کا ماحول تو دیکھیں، آج ہم اپنی ریاست کے طریقے تو دیکھیں. سب نے نشاندہی کر دی کہ فلاں خیمہ فلاں خیمہ، اور وہاں پہنچ گیا اور وہ دروازہ اٹھا کر سپہ سالار اعظم سے ایک آدمی، عام سا آدمی، ایک عام سا چرواہا، گندے میلے کچیلے لباس میں سپہ سالار اعظم سے مخاطب ہونے کا اختیار رکھتا ہے. آزادی رائے ہے، عدل ہے، مساوات ہے، برابری ہے، کتنی خبر گیری ہے، اور کتنی اکاؤنٹیبلٹی اور کتنی اویلیبلٹی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح تو جب کسی کو گورنر یا عامل بنا کر بھیجتے تھے تو ان کو تاکید کرتے تھے کہ اپنے دروازوں کے کواڑ مت بنانا، اپنے دروازوں پر پردے نہ لگانا، اور اپنے دروازوں پر دربان نہ بٹھانا، تاکہ رعایا حاکم تک پہنچ سکے، رعایا کی خبر پہنچ سکے، رعایا کے شکوے پہنچ سکے، رعایا کی ضرورتیں پہنچ سکے، ان کی حاجتیں پہنچ سکے، اور سب سے بڑھ کے رعایا کا ہاتھ اپنے حکمران کے گریبان تک پہنچ سکے، ان کی آواز، ان کی ندا اس کے کان تک پہنچ سکے. جہاں یہ نہیں ہوتا وہاں عدل اٹھ جاتا ہے. جہاں یہ انداز نہیں ہوتے اور تکبر کا انداز رائج ہو جاتا ہے، وہاں امن ختم ہو جاتا ہے. اللہ اسے حکمران عطا فرماتے. بہرحال اس چرواہے نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اور پھر بہت ہی مروب ہوا اور بہت ہی اچھی لگی سادگی. اچھا بتائیں، اسلام کیسے پھیلا تھا؟ بزور شمشیر نہیں، آپ کے حسن اخلاق سے پھیلا تھا، آپ کے خوبصورت معاملات سے پھیلا تھا، آپ کی سادگی، عاجزی، آپ کی تربیت اور آپ کے طریقوں سے پھیلا تھا. اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا رعب محسوس کرتے ہوئے فوراً کہا، مجھے اپنا دین تو بتائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی کچھ آیات سنائی، دل مائل ہو گیا. یہ ہوتے ہیں محسن، اپنے حسن اخلاق سے لوگوں کو اپنی طرف مائل کرتے ہیں اور حسین کلام سنا کے ان کے دل بدل دیتے ہیں. اللہ ہمیں یہ طریقہ سکھا بھی دے اور اس کو رائج کرنا ہمارے لیے آسان بھی بنا دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کی آیات سنی، دل نرم ہو گیا اور کہنے لگا، پوچھنے لگا، دریافت کرتا ہے، کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں آپ کے دین میں داخل ہو جاؤں گا تو آپ کا اللہ، آپ کا رب میرے ساتھ کیا معاملہ کرے گا؟ نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم. قرآن میں اللہ نے کہا ہے نا، میرے بندوں کو خبر دے دو کہ میں تو بہت ہی غفور الرحیم ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارا رب، تمہارا رب تمہارے گزشتہ جہلیت کے سارے گناہ بخش دے گا. امید دلانا دعوت کا طریقہ ہے. نا امید کر کے، لوگوں کو دین سے خائف کر کے دور بھگانا دائی کی دعوت کا طریقہ نہیں ہوا کرتا. آپ نے فرمایا، اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہارے گناہ، سارے گناہ بخش کے تمہیں دین میں داخل کر لے گا. پھر فوراً، ظاہر صرف آخرت کی تو نہیں، دنیا کی بھی تو فکر ہوتی ہے نا، اس نے پوچھا، اگر میں اسلام قبول کروں گا تو آپ میرے ساتھ کیا معاملہ کریں گے؟ آپ نے کیا فرمایا؟ آپ نے فرمایا، تمہیں اپنا دینی بھائی بنائیں گے، تمہیں اپنے سینے سے لگائیں گے، اور تمہیں اپنے ہاں ایک مقرب جگہ دیں گے. عزت، نچلے طبقے کو اٹھانا، ایلیویٹ کرنا، سب کو برابری اور مساوات کا درس دینا، یہی وہ دعوت تھی دین کی جس نے لوگوں کو مائل کیا تھا اس کی طرف آنے کے لیے. یہ شخص اسلام قبول کرتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک پر کلمہ پڑھتا ہے، اور پھر کہتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب مجھے حکم دیں، میں کیا کروں؟ پہلا حکم کیا کروں؟ اب میں نے اسلام قبول کر لیا، what do I do next؟
آپ نے اس کی کیفیت اس کے حوالے سے پوچھا کہ تم کون ہو، تم کیا کرتے ہو؟ اس نے کہا کہ میں چرواہا ہوں، میں اپنی بستی والوں کی بکریاں امانت کے طور پر لاتا ہوں، اور میں نے ان سے وعدہ کر رکھا ہے کہ خاص معاوضے کے عوض چرانے کے بعد واپس ان کو اس امانت کو لوٹا دیتا ہوں۔ گویا اس کی کچھ امانتیں بھی تھیں اور کچھ وعدے بھی تھے۔ آپ نے فرمایا اپنی بستی کے پاس، اپنی بستی والوں کے پاس ان بکریوں کے ساتھ پلٹ جاؤ، یعنی جو ریوڑ تم چرانے کے لیے لائے ہو اس ریوڑ کے ساتھ اپنی بستی کی طرف پلٹ جاؤ۔ یاد رکھیے گا، کلمہ پڑھنے کے بعد آپ نے پہلا حکم یہ دیا ہے، بستی والوں کو، بستی والوں کے ساتھ کیا جانے والا وعدہ نبھاؤ اور ان کی امانتیں لوٹاؤ۔ بستی والوں کے ساتھ کیا جانے والا وعدہ نبھاؤ اور ان کی امانتیں لوٹاؤ۔ یہ ہے امپورٹنس اور ترجیح امانت اور عہد کی۔ کلمہ پڑھنے کے بعد اس شخص کو آپ نے سب سے پہلے جو حکم دیا کہ اپنی امانتوں کو لوٹا کر اپنے وعدے پورے کرو، اس شخص نے ایسا ہی کیا، بستی والوں کے پاس جایا گیا، وعدے کے مطابق ان کی امانتیں ان کو لوٹائیں، اور پھر لپکتا ہوا واپس آیا۔ واپس آیا تو میدان جنگ میں، جنگ کا میدان، جنگ کا مارکہ گرم تھا۔ یہ میدان جنگ میں جنگ کے لیے کود گیا، جہاد کیا، شہید ہو گیا۔ شہید ہو گیا، اب جب میدان جنگ میں جنگ کا معاملہ خاتمے تک پہنچا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ میدان جنگ کی ایک جانب صحابہ اکرام جمع ہیں، مسلمانوں کو فتح ہوئی تھی، جمع ہیں، اور لوگ ایک شخص کو، ایک میت کو پہچاننے کی کوشش کر رہے ہیں لیکن پہچان نہیں پا رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے اور آپ نے فرمایا یہ اسود راعی ہے، اس کے لیے جنت کی خوشخبری مجھے پہنچائی گئی ہے۔ اسود راعی، کیونکہ اس کا نام بھی کسی کو معلوم نہیں تھا، مسلمانوں کے ساتھ ابھی کتنا معاملہ، کتنا تعلق ہوا تھا، صرف آیا تھا، اور آپ نے اسود راعی کیوں کہا؟ سیاہ چہرے والا، گندے میلے کچیلے کپڑوں لباس والا چرواہا۔ امانتیں پوری کی تھیں، امانتیں لوٹائی تھیں، اور عہد پورا کیا تھا، شہید ہو گیا تھا، جنت کی خوشخبری کا وعدہ مل گیا تھا۔ اللہ ہمیں اپنی ترجیحات کو درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یاد رکھیے گا، دین صرف عبادات کا نام نہیں ہے۔ آج مسلمانوں نے، امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ عبادات، کچھ ریچولز کو دین سمجھ لیا ہے۔ دین عبادات کے ساتھ اخلاق، معاملات، حقوق اللہ اور حقوق العباد کی احسن ادائیگی کا نام ہے۔ وعدہ خلافی دینداری کے برخلاف ہے، اور ایفائے عہد مسلمان کا شاعرہ اور شعار ہے۔ اللہ اس کو اپنا شعیرہ بنانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں متفرق مقامات پر ایفائے عہد کی تاکید اور وعدہ خلافی کی تردید فرمائی ہے، اور ایسے لوگوں کا انجام بھی بتایا گیا ہے۔ سورہ البقرہ کی آیت، آیت البر، پڑھ چکے ہیں نا ہم، تفسیر بھی پڑھ چکے ہیں وضاحت سے۔ یہ وہ آیت ہے جس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے بڑی وضاحت سے نیکی کا مفہوم اللہ کے ہاں کیا ہے، بر کا، وائڈ سپریڈ ایکسٹینسیو لیول پر کی جانے والی نیکی اللہ کے ہاں کیسی ہے۔ لَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالْكِتَابِ وَالنَّبِيِّينَ وَآتَى الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذوی القربى واليتامى، مال کے خرچ کرنے، ایمان مفصل، اور پھر اللہ کی رضا میں مال خرچ کرنا صدقات، واقام الصلاۃ وآت الزکات، اور پھر اس کے بعد نیکی کیا؟ ایمان مفصل، صدقات، نماز اور زکات کے بعد، والموفون بعہدہم اذا عاہدوا والصابرین فی البأساء والضراء وحین البعث اولئک اولئک الذین صدقوا اولئک هم المتقون۔ تقوی کا، سچے ایمان کا، نیکی کا پیمانہ ایمان مفصل کے بعد زکات، نماز اور زکات کے بعد اگلا نیکی کا پیمانہ کیا ہے؟ ایفائے عہد کا کرنا۔ موفون بعہدہم اذا عاہدوا، عہد پورے کرنے والے ہیں، وفا کرنے والے ہیں۔
جب وہ عہد کر لیتے ہیں. آج ہمارے معاشرے میں عہد کر کے اس کو توڑ دینا ایسے جیسے ناک پر مکھی بیٹھی اور اڑا دیا. عہد کو اہمیت نہیں دی جاتی نا. نیکی کا تصور, تقویٰ کا تصور, سچے ایمان کا پیمانہ کیا ہے کہ وہ عہدوں کو پورا کرتے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 76, بلا من اوفا بعہدہ واتقا فإن اللہ یحب المتقین. کیوں نہیں, کیوں نہیں, بلکہ وہ لوگ جو اپنا عہد پورا کرتے ہیں اور اللہ سے تقویٰ کرتے, یہی تو لوگ ہیں کہ اللہ ان سے, ان متقین سے محبت کرتا ہے. گویا تقویٰ کا پیمانہ بھی تبھی پورا ہوتا ہے جب عہد کو وفا کیا جاتا. متقی بننے کے لیے اللہ کی محبت کے پیمانے اور اللہ کے محبوب بندوں کی صف میں آنے کے لیے ضرورت کیا ہے, من اوفا بعہد اللہ, اللہ سے کیے ہوئے عہدوں کو نبھانا ہے. نبھائیں گے تو تقویٰ پورا ہوگا, نبھائیں گے تو اللہ کی محبت کے حقدار بنیں. سورہ الانعام کی آیت نمبر 151 اور 152 میں فرمایا گیا, وَبِعَهْدِكُمْ أَوْفُوا. دیکھو یہ جو تمہارے عہد ہیں نا, ان کو تم وفا کیا کرو. وَبِعَهْدِكُمْ أَوْفُوا ذَلِكُمْ وَصَّابِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. اس بات کی تمہیں وصیت کی جاتی ہے, خیر خواہی سے تمہارے مستقبل کے لیے مشورہ دیا جاتا ہے تاکہ تم یاد دہانی قبول کرو, تاکہ تم نصیحت پاؤ. تو قرآن و حدیث کی نصیحت اور تاکید اور حکم بھی یہی ہے, تذکیر اور یاد دہانی کے لیے لازم بھی یہی ہے کہ وعدوں کو پورا کیا جائے. سورہ رات کی آیت نمبر 21, اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, انما یتذکر اولی الالباب. اوپر کہا گیا نا لعلکم تذکرون, تاکہ تم نصیحت حاصل کرو. سورہ رات کی آیت نمبر 21 میں اللہ فرماتے ہیں, انما یتذکر اولی الالباب, نصیحت صرف سیانے اور سمجھدار ہی حاصل کرتے ہیں. اولی الالباب کون ہوتے ہیں؟ سیانے سمجھدار. بے شک صرف نصیحت یاد دہانی سیانے اور سمجھدار ہی قبول کرتے ہیں. سیانے کون ہیں؟ اولی الالباب کون سے؟ الَّذِينَ يُوفُونَ بِعَهْدِ اللَّهِ. اللہ کے ہاں سیانے سمجھدار عقل مند باشعور لوگ اللہ کے ہاں کون سے ہیں؟ وہ لوگ جو اللہ سے کیے ہوئے وعدوں کو پورا کرتے ہیں. وَلَا يُنْقِذُونَ الْمِيثَاقَ, اور اپنے وعدوں کو توڑتے نہیں ہیں. وہ توڑ تو کوئی نہیں فرق پڑتا, نہیں, وہ لوگ سیانے نہیں ہیں. سورہ المومنون میں اور سورہ المعارج میں مومنوں کی ایک ہی صفت بتائی گئی, دونوں میں کامن ایک صفت بتائی گئی. مومنوں کی صفت سورہ المومنون اور سورہ المعارج دونوں میں ملتی جلتی ایک صفت بتائی گئی, وَالَّذِينَ, مومن وہ لوگ ہوتے ہیں, لِأَمَانَاتِهِمْ وَأَحْدِهِمْ رَاعُونَ, وہ اپنی امانتوں اور اپنے عہدوں کی حفاظت کرتے ہیں. وَلَذِينَ لِأَمَانَاتِهِمْ وَأَحْدِهِمْ رَاعُونَ, وہ اپنے امانتوں اور عہدوں کی حفاظت کرتے ہیں. اور اللہ سبحانہ وتعالی نے حفاظت کی وجہ بھی بتا دی. سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 34 میں اللہ فرماتے ہیں, اَوْفُوا بِالْعَحْدِ. دیکھو ویسے تو خیر نیکی کے لیے بھی ضروری ہے, ایمان کے لیے بھی ضروری ہے, تقویٰ کے لیے بھی ضروری ہے, اللہ کی محبت کے لیے بھی ضروری ہے, اللہ کے ہاں سیانے سمجھدار ہونے کے لیے بھی ضروری ہے, قرآن سے تذکیر کے لیے بھی یہ ضروری ہے کہ وعدے نبھائیں, لیکن آخرت کی فلاح کے لیے بھی ضروری ہے. سورہ بنی اسرائیل میں آیت نمبر 34 میں اللہ نے فرمایا, اوفو بالعہد, دیکھو اپنے وعدے پورا کیا کرو. ڈو ہے, امر ہے, فعل امر ہے, اوفو, وعدے پورے کرو, وفا کرو. اوفو بالعہد ان العہد کان مسئولا, یاد رکھنا یہ جو تمہارے وعدے ہیں نا, ان کے بارے میں سوال کیا جائے گا, ان کے بارے میں پوچھ پکڑ ہوگی, ان کے بارے میں کوسچننگ ہوگی. جب سوال ہوگا, حساب کتاب ہوگا, تو ہمیں حدیث بتاتی ہے کہ بدعہدی کرنے والوں اور وعدہ خلافی کرنے والوں کے سروں پر جھنڈے نصب کر دیے جائیں.
markers, pointers, highlighters, identification ke spots, wo falana badehdi karne wala. Aur hame ye bhi pata chalta hai ki jiski jitni badehdiyan hongi utni hi uske jhande honge aur jiski jitni badi badi badehdiyan hongi uske jhande bhi utne bade honge. Zyada badehdiyan zyada jhande aur badi badehdiyan to bade jhande. Anjaam kya hoga? بدہدی کرنے والوں کا انجام سورہ رعد کی آیت نمبر 21. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما امر الله به ان يوصل ويفسدون في الارض اولئك لهم اللعنه ولهم سوء الدار. وہ لوگ جو اللہ سے عہد کرنے کے بعد توڑ دیں گے, رشتوں اور ضابطوں کو کاٹ دیں گے اور زمین میں فتنے فساد کریں گے, ان کے اوپر اللہ کی لعنت ہے. لعنت کا مطلب دہرائیں, رحمت سے محروم ہونا. رحمت کیا ہے؟ جس کے بغیر آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتایا تھا کہ اس کے بغیر تو میں بھی جنت میں داخل نہیں ہوں گا. اولئک علیہم اللعنۃ ولہم سوء الدار. زہر جس کے اوپر اللہ کی لعنت ہے اس کے لیے اوپر جنت نہیں ہے, تو ان کے لیے برا ٹھکانہ ہے جہنم کا. بدہدی کرنے والے. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 77 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اِنَّ الَّذِينَ يَشْتَرُونَ بِعَحْدِ اللَّهِ وَإِيمَانُهُمْ سَمَنًا قَلِيلًا. وہ لوگ جو اللہ کے وعدوں کو اور اپنے ایمان کو تھوڑی سی قیمت, یہ کون سی تھوڑی قیمت؟ دنیاوی مفادات کا. وہ جواب صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صلح حدیبیہ پہ اور نہ ہی غزوہ بدر کے موقع پر دنیاوی قیمت کے فائدے پر نہیں بیچا تھا. وہ لوگ جو اپنے اللہ کے وعدوں کو اور اپنے ایمانوں کو تھوڑی سی قیمت پر بیچ دیتے ہیں, لا خلاق لہم فی الآخرت, ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. دیکھ رہے ہیں بدادی کا انجام کتنا بڑا ہے؟ کیا ہم نے محسوس کیا؟ لا خلاق لہم اولائکا لا خلاق لہم فی الآخرت, یہ وہ لوگ ہیں ان کا آخرت میں کوئی حصہ ہی نہیں. وَلَا يُكَلِّمُهُمُ اللَّهِ, اللہ ان سے بات نہیں کرے گا. وَلَا يَنظُرُهُمْ وَلَا يَنظُرُ عَلَيْهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی طرف قیامت میں دیکھے گا بھی نہیں. وَلَا تُزَكِّهِمْ وَلَا يُزَكِّهِمْ, اور ان کو پاک بھی نہیں کرے گا. وَلَا هُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. وعدہ خلافی کرنے والوں کے ساتھ نہ اللہ بات کرے گا, نہ ان کو دیکھے گا, نہ ان کو گناہوں سے پاک کرے گا, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. کون سا؟ سوء الدار, اللہ کی لعنت. اللہ ہمیں ایفائے عہد کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ میں فرمایا, جس شخص میں عہد کا پاس نہیں اس میں دین نہیں. جس شخص میں عہد کا پاس نہیں اس میں دین نہیں, اور جس میں امانت کا پاس نہیں اس میں ایمان نہیں. گویا جب بدہدی ہو جاتی ہے تو دین اٹھ جاتا ہے, اور جب امانت میں خیانت ہوتی ہے تو ایمان کا شرازہ جنازہ بکھر جاتا ہے. الدین هو العدہ, دین تو وعدہ, وعدہ نبھانا ہے. دین کا نام کیا ہے؟ وعدہ نبھانا ہی تو دین ہے. العدہ تو دین, وعدہ نبھانا. العدہ تو دین, وعدہ نبھانا ہی تو دین ہے. حضرت علی اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت سے حدیث. عجب, ایمان اور دین نہ رہے تو کلمہ پڑھنے والا پھر کیا بن جاتا ہے؟ منافق. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری اور مسلم شریف کی متفق حدیث, آیت المنافق ربع, منافق کی چار نشانیاں ہیں. اذا حدث کذب, بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے. اذا وعد اخلف, وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے. اذا اؤتمن خانا, جب امانت دیا جاتا ہے تو خیانت کیا جاتا ہے. اذا خاصم فجر, جب جھگڑا کرتا ہے تو پھٹ پڑتا ہے.
یہ چار نشانیاں بتانے کے بعد آپ نے مسلم میں اضافہ فرمایا وَإِن صَلَّا وَصَامَا وَزَّعَمَا نَقُلْ مسلم چاہے وہ نماز پڑھتا ہو روزہ رکھتا ہو اور وہ یہ گمان کرتا ہو کہ وہ مسلم ہے وَإِن صَلَّا وَصَامَا وَزَّعَمَا أَنَّهُ الْمُسْلِمُ اگر وہ نماز پڑھتا ہے روزہ رکھتا ہے اور وہ یہ گمان کرتا ہے کہ وہ مسلم ہے لیکن یہ چار کام کرتا ہے تو اس کی نشانی کیا ہے وہ نفاق ہے وعدہ خلافی کرنا نفاق کی علامت ہے انجام کیا ہوگا منافقوں کا سورہ نساء کی آیت نمبر 140 اور 145 جو آپ نے بھی پچھلے ہی دنوں میں پڑھی اللہ نے انجام بتایا تھا دہرا لیجئے اللہ نے فرمایا تھا ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا اس میں شک کوئی نہ کرنا کہ میں منافقوں کو اور کافروں کو جہنم میں جمع کرنے والا ہوں اور منافق ایک نشانی وعدہ خلافی ہے اور اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ نساء ہی میں فرمایا ان المنافقین فی درک فِدَّرْكِ الْأَسْفَلَ مِنَ النَّارِ اس میں شک کوئی نہ کرنا کہ منافق جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے وَلَا تَجِدَ لَهُمْ نَصِيرًا ان کو وہاں پہ کوئی مددگار بھی نہیں ملے گا بدہدوں کا انجام واضح ہو گیا سمجھنا ضروری ہے کہ وعدے کون کون سے ہیں ہمارا رب بھی وعدے پورے کرتا ہے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی قول و قرار پورے کیے نبھائے at any cost at any price any time with anybody anywhere always اور قرآن و حدیث کی تاکید اسی کے مطابق ہی ہے وعدے اللہ سے بھی ہوتے ہیں اللہ کے بندوں سے بھی ہوتے ہیں دونوں کو نبھانا ہے دونوں کو وفا کرنا ہے اللہ سے بندہ کون سے وعدے کرتا ہے کلمہ طیبہ کی ادائیگی بذات خود ایک معاہدہ ہے ایک وعدہ ہے کلمہ طیبہ پکارنے والا کیا کہتا ہے اللہ سے وعدہ ہی تو کر رہا ہوتا ہے کام نہ کرنے کا لا الہ الا اللہ اللہ میں تیرے علاوہ کسی کو الہ نہیں بناوں گا تیری علاوہ کسی کی عبادت اور اطاعت نہیں کروں گا یہ وعدہ ہے کلمہ طیبہ ایک مسلمان دائرہ اسلام میں داخل ہونے والے کا وعدہ ہے دوسرا وعدہ کلمہ شہادت اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ وعدہ ہے اور یہ وعدہ اکثریت کہاں ہوتا ہے نماز کی حالت میں قبلہ روح ہو کر سجدوں سے اٹھ کر تشہد میں بیٹھ کر اپنی انگلی اٹھا کر یہ وعدہ کرتا ہے کہ میں گواہی دوں گا میں گواہی دوں گا کہ تُو الہ ہے تیری عبادت تیری اطاعت کی گواہی میری زندگی بن جائے گی میرا بولنا میرا چلنا میرا کھانا میرا پینا میرا لباس میرے اخلاق میری عبادات میرے معاملات میری خوشی میری غمی میرے شادی میرے بیاہ میں جہاں جاؤں گا جہاں میں نہیں جاؤں گا میرے رویے میرے اخلاق میرے معاملات تیرے دین کی تیرے قرآن کی گواہی دیں گے یہ ہے وہ وعدہ اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ میں اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے رسول ہیں تیرے پیغامبر ہیں میں ان کی تعلیمات کی بھی گواہی دوں گا میری زندگی کا سارے کا سارا خاکہ حدیث اور سنت کی گواہی بھی دے گی یہ ہے وہ دوسرا وعدہ جو مسلمان کرتا ہے پھر ایک اور وعدہ تکبیر کہنے کے بعد ہاتھ باندھ کے قبلہ روح ہو کے باوضو ہو کے ساتر لباس پہن کے خشوع اور خضوع کی کیفیت میں وہ مسلمان کہتا ہے نا ایاک نعبد ایاک نستعین اور اس کے جواب میں اللہ کیا فرماتا ہے یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے اور اس کے بعد میرے بندے کے لیے ہے جو وہ مجھ سے مانگے گا یہ تو وہ وعدہ ہے جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ ریسپروکیٹ کر کے ریسپونڈ کر کے اس کا جواب بھی دیتے ہیں نماز میں سورہ بخاری شریف میں حضرت ابو ہریرہ کی روایت سے حدیث ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نماز کو آدھا اپنے لیے اور اپنے بندے کے درمیان تقسیم کر دیا
اور بندہ جب کہتا ہے ایہ کا نعبد و ایہ کا نستعین تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جواب میں کیا فرماتے ہیں؟ یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان مشترک ہے اور اس کے بعد میرے بندے کے لیے وہ ہے جو وہ مجھ سے مانگے گا. ایہ کا نعبد و اللہ میں صرف تیری عبادت کروں گا, تیری بندگی کروں گا, تیری اطاعت کروں گا. انس ہماری زندگی, میرا جینا, میرا مرنا, ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین, یہی تو ہے ایہا کا نعبد اور ایہا کا نستعین. اللہ مدد میں تیرے علاوہ اور کسی سے نہیں مانگوں گا, یہ وعدہ ہے. چار وعدے یاد رہیں گے اور پھر اب بسا کا زندگی میں وعدے کرتے ہیں. جب امتحان قریب ہوتے ہیں تو کیا وعدے ہوتے ہیں؟ اللہ اس دفعہ پاس کر دے, اب نمازیں نہیں چھوڑوں گی. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ کوئی غم, کوئی مشکل, کوئی بیماری, کوئی پریشانی, کوئی تکلیف میں انسان واقعتاً اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بہت سے وعدے کرتا ہے. اللہ اب ٹال دے, اللہ میری زبان کی وجہ سے مجھ پر یہ فتنہ آیا, اب ٹال دے, اب زبان کے فتنوں سے اپنے آپ کو ضروری بچا کے رکھوں گی. تو یہ جو قول و قرار انسان زندگی میں کر رہا ہوتا ہے اپنی تکلیفوں, اپنی خوشیوں اور اپنی, یا بس اوقات کسی ایک چیز کی حاجت ہی بہت بڑی ہوتی ہے, اللہ یہ دے دے میں ایسے کروں گی, تو یہ سب بھی اللہ سے کیے ہوئے وعدے ہوتے ہیں. ان کو کیا کرنا ہے؟ ان کو نبھانا ہے, ان کو وفا کرنا ہے. کیونکہ مومنوں کی صفت دہرا لیجئے, سورہ مومنون اور سورہ معارج, الذین ہم لأماناتہم وعہدہم راعون, اللہ سے کیے ہوئے وعدوں کی بھی حفاظت کرنی ہے. اس کے علاوہ اللہ ہی نہیں, اللہ سے کیے, اللہ کے بندوں سے کیے ہوئے وعدوں کو بھی نبھانا ہے. اور یہی ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے جو ہم نے واقعات پڑھے. وعدے, معاہدے ہماری ساری زندگی کا احاطہ کیے ہوئے ہیں, ساری زندگی کے ہر شعبے میں پھیلے ہوئے ہیں. مثلا جب کاروبار, تجارت, بزنس کے لین دین میں معاہدے ہیں, یہ کیا ہیں؟ بزنس ٹرانزیکشنز, پیمنٹ ڈیڈز, اگریمنٹس, یہ سب معاہدے ہیں. اسی طرح ایک استاد ہے, ٹیچر ہے, اس کے پاس کچھ والدین اپنی اولادوں کو پڑھنے کے لیے کسی خاص معاوضے کے عوض, کسی خاص فی سکیل کے عوض وہ والدین اپنے بچوں کو اس استاد کے پاس چھوڑ کے جاتے ہیں. استاد ان والدین اور ان بچوں سے انڈائریکٹلی کیا کر رہا ہوتا ہے؟ ایک وعدہ ہی تو کر رہا ہوتا ہے, اس فیس, اس معاوضے کے عوض میں ان اوقات میں تمہاری یہ فیس, تمہارا یہ مال, تمہارے یہ بچے, تمہارے بچوں کے یہ اوقات میرے پاس امانت ہیں, اور میرا تم سے وعدہ ہے کہ ان اوقات میں اپنے علم, اپنے فن کو ان تک منتقل کرنا کروں گا محنت اور کوشش سے. اگر وہ استاد اس وقت بیٹھ کر اپنے بچوں کو, ان سٹوڈنٹس کو پڑھانے کی بجائے اپنے موبائل پر یا ادھر ادھر اپنی خرافات پر وقت لگاتا ہے, تو وہ بدہدی بھی کر رہا ہے اور خیانت کا ارتکاب بھی کر رہا ہے. اسی طرح ایک مریض, ایک آپریشن کرنے والا ڈاکٹر, اس کے درمیان کیا ہے؟ ایک معاہدہ ہی تو ہوتا ہے. وہ مریض اپنے ڈاکٹر سے ایک وعدہ ہی تو لیتا ہے اور وہ دیتا ہے, میرا جسم اس وقت تیرے پاس امانت ہوگا, اور میرا اور تیرا وعدہ اور معاہدہ ہے کہ اتنے تیرے چارجز کے عوض تو مجھے میری سرجری کرے گا. یہ ایک معاہدہ ہی تو ہے. ہاں وہ باقاعدہ قول و قرار کی شکل میں نہیں ہوتا, لیکن اٹ از انڈرسٹوڈ. اب مجھے بتائیں کہ ایسی حالت میں اگر وہ سرجن, وہ آپریشن کرنے والا بے ہوشی سے پہلے تو اپنا منہ دکھاتے ہیں, اپنا چہرہ دکھاتے ہیں, اور پھر آپریشن کسی جونیئر سے, کسی نالائق, کسی احمق سے کروا کے خود سائڈ روم میں بیٹھ کے چائے کی پیالی کی چسکیاں لگاتا رہتا ہے, تو کیا یہ خیانت اور بدہتی نہیں ہے؟ یہ سب بدہتیاں ہیں. اسی طرح ایک آقا یا مالک اور اس کے ملازم کے درمیان بھی ایک معاہدہ ہوتا ہے. ہائرنگ اینڈ امپلائے کرنے کا طریقہ بھی کیا ہے؟ یہ بھی ایک معاہدہ ہی تو ہے. وہ مالک اس کو ایک خاص مزدوری یا خاص تنخواہ کے عوض, مالک کا معاہدہ ہے کہ میں تمہیں یہ تنخواہ دوں گا,
اور اس ملازم کا یہ وعدہ ہے کہ اس تنخواہ کے عوض میں تمہارا فلاں فلاں کام سر انجام دوں گا. اگر وہ ملازم اپنی خدمتیں پوری طرح سر انجام نہیں دیتا تو وہ وعدہ خلافی کر رہا ہے. اور اگر وہ مالک اپنی تنخواہ کی ادائیگی میں کمی کر رہا ہے اور ناحق کٹوتیاں کر کے اس کا حق کم کر رہا ہے تو وہ صرف ظلم زیادتی ہی نہیں، حق تلفی، حقوق العباد کی کمی ہی نہیں، وہ بدعہدی کا ارتکاب بھی کر رہا ہے. حدیث کے الفاظ آتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن تین لوگوں کا دشمن ہوگا. استغفر اللہ، جس کا دشمن اللہ ہو گیا قیامت کے دن اس کا کیا ہوگا؟ قیامت کے دن اللہ سبحانہ وتعالی تین لوگوں کا دشمن ہوگا. پہلا، جس نے اللہ کے نام پہ کوئی وعدہ کیا اور اس کو پورا نہیں کیا، جس نے کسی آزاد شخص کو بیچ کر اس کی قیمت کھائی، غلامی کا تصور نہیں ہے نا، جس نے کسی آزاد شخص کو بیچ کر اس کی قیمت کھائی اور جس نے کسی مزدور کو کسی اجرت پر، جس نے کسی مزدور سے کسی اجرت پر مزدوری کروائی اور اس کے کام کے پورے ہونے پر اس کی اجرت کی ادائیگی کا انکار کر دیا. یعنی ایک مزدور کو رکھا ہے کہ تم میرا اتنا کام کرو، میں تمہیں اتنی مزدوری دوں گا، اور مزدور نے کام چکا دیا اور دینے والے نے اس کی مزدوری کے دینے کا انکار کر دیا. ایسے بدہدی کرنے والے کا دشمن اللہ قیامت کے دن ہوگا. اسی طرح نکاح بھی کیا ہے؟ ایک طرح کا معاہدہ ہی تو ہے. شوہر عہد کر لیتا ہے کہ جو میں کھاؤں گا تمہیں کھلاؤں گا، جو میں پہنوں گا تمہیں پہناؤں گا، اور بی بی عہد کر لیتی ہے کہ تو میرا قوام ہے، میں تیری حفاظت بھی کروں گی اور تیری معاون مددگار بھی رہوں گی، تیری اطاعت گزار بھی رہوں گی. معاہدہ ہی تو ہے. اور پھر ایک چھوٹا سا وعدہ جو بسا اوقات ہمارے معاشرے میں وہ رخصتی کے وقت ایک لڑکے کی ماں اس رخصت ہونے والی بچی کی روتی ہوئی ماں سے وعدہ کرتی ہے. وہ کیا کہتی ہے؟ بہن پریشان نہ ہو، میں اسے اپنی بیٹی بنا کے رکھوں گی. یہ کیا ہوتا ہے؟ یہ وعدہ ہی تو ہوتا ہے. اور پھر اپنے گھر جا کر اپنی بیٹی اور اس بہو کے درمیان تفرقہ کرنے لگتی ہے. یہ کیا ہے؟ یہ بدعہدی ہی ہے. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں اپنی زندگی کے مختلف شعبوں اور مختلف پہلوؤں میں مختلف واقعات اور حالات میں کیے جانے والے باتوں کو یاد رکھنے، ان کو حساسیت اور پوری کی پوری احساس کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وعدے کریں ہی تب جب ان کو پوری کرنے کی طاقت اور استطاعت ہے. یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود احلت لکم بحیمۃ الانعام الا ما یتلا علیکم. حلال کر دیا گیا ہے واسطے تمہارے بحیمۃ الانعام. انعام کہتے ہیں چوپایوں کو، مویشیوں کو، مویشی چوپائے. بہیما کہتے ہیں با حامیم، اور بہیما کہتے ہیں نرم چال چلنے والے. بہیمۃ الانعام سے مراد چرنے چگنے والے چوپائے یا مویشی جانور ہیں، مثلا بکری، بھیڑ، مینڈھا، گائے، بھینس، اور سارے چرنے چگنے والے ہربیورس، گھاس پھوس کھانے والے مویشی جانور چوپائے. سارے کے سارے گھاس پھوس کھانے والے، چرنے چگنے والے مویشی جانور یا چوپائے اس سے مراد ہیں. گدھا کھاتا تو گھاس ہے لیکن گدھا مکروہ ہے حدیث کے حوالے سے. جنگلی گدھا جسے زیبرا کہا جاتا ہے وہ حلال ہے. اور آگے چلنے سے پہلے یہ بھی یاد رکھیے گا، گھوڑا ویسے تو حلال ہے لیکن اپنی قیمت اور اپنی ضرورت اور اپنی افادیت کی بنیاد پر کھایا نہیں جاتا، لیکن مجبوری کے تحت اگر کوئی مسئلہ درپیش آئے تو گھوڑا ویسے حلال ہے. گدھا اپنی خصلت اور اپنے رویوں کی وجہ سے مکروہ ہے، جنگلی گدھا حلال ہے.
اسی حوالے سے اگر ہم یہاں پر تو بہیمت الانعام کے حوالے سے نشاندہی کی گئی صرف جانوروں کی، لیکن پرندوں میں بھی اس ہی سے ملتی جلتی نشاندہی موجود ہے، کیونکہ جانوروں اور چوپائیوں اور مویشیوں میں سے کون سے حلال ہیں؟ جو گھاس پوس کھاتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ وہ چوپائے یا وہ چار پاؤں والے جانور جو درندے ہیں، جو درندے ہیں اور جو گوشت کھاتے ہیں وہ حرام ہے، اور یہی معاملہ پرندوں اور اڑنے والے جانوروں کا بھی ہے۔ حدیث میں الفاظ آتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابن عباس کی روایت سے حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا، ان سے ان کل زیناب من السوائی وکل زی مخلب من الطویر، پرندوں میں سے سارے کے سارے وہ پرندے جن کے پنجے ہیں، اور جانوروں میں سے درندوں میں سے، من السبائی درندوں میں سے وہ جن کی کچلیاں ہیں، وہ چوپائے جو درندے ہیں اور جن کی کچلیاں ہیں۔ کچلیاں کہتے ہیں جانوروں کے ان لمبے، باقی دانتوں سے ذرا لمبے اور نوکیلے دانتوں کو جو ان کی بتیسی کے سائیڈ پر ہوتے ہیں، کینائن ٹیتھ، آپ نے بس اوقات دیکھے ہوں گے، کتے کے دیکھیں، شیر کے دیکھیں، وہ جو لمبے لمبے نوکیلے دانت سائیڈوں پر ہوتے ہیں ان کو کہتے ہیں کچلیاں۔ لہذا وہ درندے، زیناب کا مطلب وہ درندے جن کی کچلیاں ہیں، یعنی لمبے لمبے کینائن ٹیتھ ہیں، اور وہ کیسے کھاتے ہیں؟ وہ چیر کے، پھاڑ کے، نوچ نوچ کے کھانے والے درندے، یعنی سارے کے سارے گوشت کھانے والے کارنیوورس اینیملز حرام ہیں، شیر، چیتا، بھالو، لومڑی، کتا، یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ یہ گوشت کھانے والے جانور ہیں، یہ درندے ہیں، اور یہ نوچ نوچ کے اپنی کچلیوں سے گوشت کھاتے ہیں، یہ حرام ہیں۔ اسی طرح پرندوں میں بھی معاملہ ہے، دانا دن کا کھانے والے پرندے حلال ہیں، دانا دن کا، وہی ہربی ورس اور کاربی ورس کا فرق، دانا دن کا کھانے والے، گھاس پوس کھانے والے پرندے، چڑیاں، مرغی، مرغابی، فاختہ، یہ سارے کے سارے جو گوشت خور نہیں ہیں، یہ جائز اور حلال ہیں۔ لیکن گوشت خور پرندے، باز، شکرے، الو، چمگادڑیں، چیلیں، گدیں، قوے، جن کی چونچیں مڑی ہوئی ہیں اور جن کے پنجے ہیں جن کے ساتھ وہ گوشت کو پکڑتے ہیں، چیرتے ہیں اور نوچتے ہیں اپنی مڑی ہوئی چونچوں کے ساتھ، یہ پرندے بھی حرام ہیں۔ آبی جانوروں کے حوالے سے اختلاف رائے بہر قیف موجود ہیں، کچھ آئمہ کے نزدیک سارے کے سارے آبی جانور حلال ہیں، اور کچھ کے نزدیک یہی تفریق کہ پودے اور پودوں سے ملتی جلتی یعنی نباتات کھانے والے آبی جانور حلال ہیں، اور دوسرے مچھلیوں یا جانوروں کو کنزیوم کرنے یا کھانے والے آبی جانور حرام ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک پوری فہرست بتا دی کہ حلال، اور وضاحت کر دی حدیث نے کہ تمہارے لیے مویشی قسم کے سب جانور حلال ہیں سوائے ان کے جو آگے چل کر تم کو بتائے جائیں گے، لیکن احرام کی حالت میں شکار کو اپنے لیے حلال نہ کر لو۔ آگے چل کر اس کی وضاحت زیادہ ڈیٹیل سے ہوگی کہ احرام کی حالت میں، یعنی اگر ایک شخص نے عمرے کے لیے یا حج کے لیے احرام پہن رکھا ہے تو احرام کی حالت میں اس کو شکار کی اجازت نہیں ہے۔ جائز جانوروں کا شکار کرنا اور اپنی غرض اور نیت سے کرنا یہ جائز نہیں ہے۔ آگے بہر کیف ان کی وضاحت سے احکامات پر بات ہوگی۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، یا ایھا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ ولا الشہر الحرام ولا الہدی ولا القلائد ولا آمین البیت الحرام یبتغون فضلا من ربہم ورضوانا۔ اے لوگو تم حلال نہ کرو شعائر اللہ کو۔ شعائر اللہ، شعائر جمع ہے شعیرہ کی، شعیرہ کا مطلب ہے نشانی، سمبل، پہچان، علامت، آئیڈینٹیفیکیشن اور
پہچان کا ذریعہ. تو ہر وہ چیز جو کسی کی entity, identity, symbolize کرنے اور identification کا ذریعہ بن جاتی ہے وہ شہیرہ ہے اور اس کی جمع شاعر ہے. یہ بات میں پہلے بھی کر چکی ہوں, میں پھر دورا دوں اور مثالوں سے آپ کو بات سمجھا دوں. جیسے آپ دیکھیں کہ بہت سے لوگ سرکاری ملازم ہیں, اب کچھ سرکاری ملازم جو ہیں وہ فوج میں ہیں, کچھ ائر فورس میں ہیں, کچھ نیوی میں اور کچھ پولیس میں ہیں. کیسے پتا چلتا کہ کون سا فوجی ملازم کہاں پر ہے؟ ان کی پہچان, ان کی ایڈنٹیفیکیشن ان کی وردی ہے. ائر فورس والوں کی وردی اور ہے, نیوی والوں کی وردی اور ہے, پولیس کی اور ہے, اور فوجی سپاہیوں کی وردی اور ہے. ایسے ہے نا؟ تو یہ سب وردیاں کیا ہیں؟ ان کے شاعر ہیں. اسی طرح ایک ہی فورس کو اگر آپ دیکھ لیں تو فوجیوں کے اندر کوئی میجر ہے, کوئی کیپٹن ہے, کوئی بریگیڈیئر ہے, کوئی جنرل ہے. پہچان شہیرہ ان کے کندھوں پر آنے والی ان کی ٹیپس ہیں, ان کے پپس ہیں. یہ پپس, یہ ان کے سمبلز, یہ ان کی نشانیاں, کسی کے اوپر سٹار ہے, کسی کے اوپر کراس ہے, کسی کے اوپر چاند ستارہ ہے, یہ سب کیا ہے؟ یہ پپس, یہ سٹرائپس, یہ ان کے ٹوپی پر آنے والی وہ لال پٹی, یہ سب کیا ہے؟ ان کے شاعر ہیں. ان کی ڈیزگنیشن, ان کی پوسٹ, ان کے عہدے اور ان کے درجے کی پہچان ہے. سکولوں کے یونیفارم ان کے شاعرہ بن جاتے ہیں. آپ دیکھیں ایک سکول کا سفید شلوار قمیض اور نیلا دوپٹہ, ایک کا میرون دوپٹہ, ایک کا لال دوپٹہ, یہ سب کیا ہے؟ یہ شاعرہ ہے اور اس کی جمع شاعر ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دیکھو جو اللہ کے شاعر ہیں ان کو اپنے لیے حلال نہ کرنا. دین اسلام کے شاعر جو دین اسلام کی پہچان بن جاتے ہیں, کون سے ہیں؟ اذان, مسجدیں, محرابیں, گمبد. کیا خیال ہے یہ گمبد اور یہ محراب اور یہ آرچز مسلم آرکیٹیکچر کا شعیرہ نہیں ہے؟ اسی طرح داڑیوں والے مسلمان مرد, داڑھی کس کا شعیرہ ہے؟ اسلام کا شعیرہ. با پردہ, با حجاب, نقاب والی خواتین کس کا شعیرہ ہے؟ سورہ نور, سورہ احزاب کے احکامات ماننے والیوں کا شعیرہ. قرآن کس کا شاعر ہے؟ اسلام کا, اللہ کا. تو اللہ نے فرمایا کہ دیکھو یہ جو اللہ کی نشانیاں ہیں اور اللہ کے شاعر ہیں ان کو اپنے لیے حلال نہ کرنا. حلال نہ کرنا مطلب ان کا مذاق اڑانا, ان کا انکار کرنا, ان کی تنقید کرنا, ان کا استہزاء کرنا, ان کو ریفیوٹ کرنا, ان کو نگیٹ کرنا, نعوذ باللہ ان کو ڈیفیم کرنے کی کوششوں کو اپنے لیے حلال نہ کر لینا. اللہ کے جو شاعر اور دین اسلام کے جو پہچانیاں اور نشانیاں اور سمبلز ہیں ان کا کیا کیا کرنا؟ ان کا مذاق اڑانا, ان کا استہزاء کرنا, ان کی تنقید اور کرٹیسزم کرنا, ان کو نگیٹ اور ریفیوٹ کرنا, انکار کرنا, ان کی مخالفت یا اپوزیشن کرنا, ان کو نعوذ باللہ بدنام یا ڈیفیم کرنے کی کوشش کرنا, یہ سب اپنے لیے حلال نہ کر لینا. آج کیسے یہ ہمارے معاشرے میں رائج ہے, کیسے داڑھی والوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے اور کیسے باپردہ خواتین کا مذاق اڑایا جاتا ہے. حجاب کا مذاق, حجاب کی مخالفت, اسلام کو دہشت گرد کہہ کر, قرآن کی تعلیمات کو دہشت گردی کی تعلیمات کہہ کر سرعام یہ چیزیں نگیٹ کی جاتی ہیں. تو اللہ نے فرمایا ایمان لانے والوں اللہ کے شاعر کو اپنے لیے حلال نہ کر لینا, اور نہ ہی قربانی کے جانوروں پر دسترازی کرو, اور نہ ان جانوروں پر ہاتھ ڈالو جن کی گردروں میں نظر خداوندی کی علامت کے طور پر پٹے پڑے ہیں. صرف اگر کسی جانور کے گلے میں پٹا ڈالنا ہے تو نظر الہی کے لیے. اور یہ ان کا طریقہ تھا کہ جب یہ حج اور عمرے کے لیے جاتے تھے تو اپنی سواریاں, اپنی یہ جانور قربانی کے ہدی کے جانور ساتھ ہی لے جاتے تھے, اور علامت کے طور پر کہ یہ ہماری ہدی کے لیے نظر کیے جانے والے, یہ قربانی کے لیے نظر کیے جانے والے جانور ہیں, وہ قلادے یا خاص قسم کے وہ پٹے وغیرہ بن کر ان کے گلوے میں ڈالے جاتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ روایت سے پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے خود اپنے ہاتھ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہدی کے قربانی کے جانور کے اونٹ ہیں, انہوں نے اپنے ہاتھ سے وہ قلادہ جو ہے وہ بنا اور بٹا اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدی کے جانور کے گلے میں ڈالا. نہ ان لوگوں کو چھیڑو جو اپنے رب کے فضل اور اس کی خوشنودی کے تلاش میں مکان محترم یعنی کعبہ کی طرف جا رہے ہیں. ہاں جب احرام کی حالت ختم ہو جائے تو شکار تم کر سکتے ہو. پیچھے کہا گیا تھا کہ احرام کی حالت میں شکار نہیں ہے, آگے میں زیادہ وضاحت سے احرام کے شکار کے بارے میں بات کروں گا. یہاں بس صرف اتنا
یاد رکھ لیجئے کہ احرام کی حالت میں خشکی کا شکار منع ہے اور سمندر کا شکار جائز ہے. اور دیکھو, اور یہ ساری بات کیوں کی گئی تھی؟ کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرکین مکہ نے احرام کی حالت میں حدی کے جانور ساتھ تھے اور ان کو روک لیا تھا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی اس غلط روی کی تردید کی. اور دیکھو, اگر گروہ نے تمہارے لیے مسجد حرام کا راستہ بند کر دیا ہے تو اس پر تمہارا غصہ تمہیں اتنا مشتعل نہ کر دے کہ تم بھی ان کے مقابلے میں ناروا زیادتیاں کرنے لگو. بڑا خوبصورت اصول ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو قاری قرآن کو اور اس دور کے مدینہ کے مسلمانوں کو یہ بتایا کہ دیکھو, اگر تمہارے دشمن مشرکین تمہارے مخالف تم پر زیادتی کر رہے ہیں اور انہوں نے تمہارا رستہ حرم سے روکا ہے. ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ آپ اپنے ساتھ عمرے کے ساتھیوں کو احرام کی حالت میں لے گئے تھے, اور آپ کے ساتھ کیا تھا, عازمین عمرہ بھی تھے اور احرام پہنے ہوئے تھے اور ٹوٹلی امن کی حالت میں گئے تھے اور قربانی کے جانور بھی تھے, لیکن مکہ والوں نے روک لیا تھا. حالانکہ مکہ کی سوسائٹی کے اندر احرام والوں کو حرم میں آنے سے روکنا ایک بہت بڑا گناہ سمجھا جاتا تھا اور بہت غلط کام سمجھا جاتا تھا, لیکن انہوں نے روک لیا. اب اس کی وجہ سے مسلمان مشتعل بھی ہوئے, ان کو غصہ بھی آیا, تو عین امکان تھا کہ مسلمان مشتعل ہو کر اب ان مشرکین مکہ کے قافلوں کو روک کر ان پر ظلم زیادتی, نہتے قافلوں والے لوگوں کے اوپر ظلم زیادتی کرے. ظاہر ہے مسلمان روکے گئے تھے نا, اور آپ کو پتہ ہے کہ مکہ اور مدینہ اس شاہراہ پر موجود تھا جس راستے سے مشرکین مکہ کے قافلے گزرتے تھے, تو امکان تھا کہ اب اپنے اس انتقام کے اشتعال میں آ کے مسلمان بھی مدینہ کے پاس سے گزرنے والے مشرکین مکہ کے قافلے, جس میں ان کے نہتے لوگ تھے, پرامن لوگ تھے, ان کے اوپر غصے میں آ کے کوئی انتقامی سرگرمی کرتے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پہلے ہی وارن کر دیا کہ دیکھو, انہوں نے جو تمہیں حرام مسجد حرام سے روکا ہے تو ان کی دشمنی تمہیں زیادتی کی طرف مشتعل نہ کرتے. کس زیادتی کے اشتعال سے اللہ سبحانہ تعالیٰ منع کر رہے ہیں, اور کن کے خلاف زیادتی سے منع کر رہے ہیں, اور کن کے خلاف مشتعل ہو کر ان کے ساتھ زیادتی کرنا, اس سے ہاتھ روکنے کا حکم دیا جا رہا ہے. وہ مشرکین مکہ جنہوں نے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت پر مجبور کیا, مکی دور میں جنہوں نے مارا پیٹا, ستایا, استہزاء کیا, پتھر برسائے, خون بہایا, پھر ہجرت پر مجبور کیا, پھر احرام کی حالت میں آئے تو روک دیا اور راستہ بند کر دیا. ان کے اوپر کہا جا رہا ہے کہ ان کے خلاف مشتعل نہ ہو جانا, اتنی زیادتی کرنے والوں پر, اتنا ظلم ڈھانے والوں پر, اتنے حدود سے تجاوز کرنے والوں کے خلاف مسلمانوں کو سکھایا جا رہا ہے, دیکھو تم ان کے معاملات میں ناروا زیادتی نہ کر دینا. برابری کا بدلہ لینے کی اجازت تو شریعت دیتی ہے, لیکن حد سے اپنے انتقام میں اور اشتعال میں اگریسو ہو کے ریٹیلیٹ کر کے حد سے بڑھ کر زیادتی کر دینا, ان سے بھی منع کیا جا رہا ہے جنہوں نے اتنی اتنی زیادتیاں کی تھیں. یہ میرے قرآن کی تعلیمات ہیں, پھر ہم اپنا محاسبہ تو کریں. ان کے ساتھ اتنی زیادتی کرنے والوں کے ساتھ کہا گیا حد سے نہ بڑھ جانا, ان کے ساتھ مشتعل نہ ہو جانا, اگریسو نہ ہو جانا. آج ہمارے رشتے دار, ہمارے ہمسائے, ہمارے عزیز اقارب, ارے کتنی کو زیادتی کر جاتے ہیں. وہ نند کتنی کو بڑی بات سنا جاتی ہے, وہ ساس کیا زیادتی کر دیتی ہے جس پر انسان اتنا مشتعل ہو جاتا ہے, لوگ اتنے اگریسو ہو جاتے ہیں اور اتنی بڑھ بڑھ کے زیادتیاں کر دی جاتی ہیں اور رشتے کاٹ کے رکھ دیے جاتے ہیں, تعلقات مٹا کے رکھ دیے جاتے ہیں. آج ہم اپنا محاسبہ تو کریں. آج ہماری دنیا میں ہمارے سوشل ریلیشن شپ پر کوئی ہم پر کتنا کو بڑا پہاڑ ڈھاتا ہے ظلم کا, ہمارے ساتھ کتنی کو بڑی زیادتیاں کر دیتا ہے, ہم پر کتنا کو بڑا ظلم کا انبار کر دیتا ہے کہ اس کے بدلے میں اتنا اشتعال, اور پھر اس اشتعال کا بڑے فخر سے, مجھے تو آگ لگی ہوئی ہے اس وقت سے, جل رہی ہوں میں غصے سے, بھون کے رکھ دوں گی میں سارے گھر کو. اللہ اکبر, ایسے رویے ہیں, ایسے انداز ہیں, زبان سے کاٹ دیا جائے گا, دلوں سے پھاڑ کے چیر کے نکال دیا جائے گا, پھر زبانیں ایسی ہوں گی کہ واقعی کلیجے چیر دیے جائیں گے. یہ میرا قرآن اور میرے قرآن کی دعوت کا طریقہ نہیں ہے. اللہ اس قرآن سے جڑنے اور اللہ اس کے احکامات کو گہرائی سے اپنانے کی توفیق عطا فرما دے.
تم کیا کیا کرو وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى دیکھو آگے سے ایک ضابطہ رکھنا نیکی اور تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کا تعاون کرنا تعاون کرنا چاہے تمہاری بہن ہو چاہے کوئی پرائی ہو کوئی اپنی ہو کوئی غیر ہو کوئی دیندار ہو کوئی نون مسلم ہو اگر اس کا کام اس کی سرگرمی بر ہے وائڈ سپریڈ لیول پر نیکی ہے اور اس کا کام تقوی اور خوف خدا کا ہے تو اس کا تعاون کرو بر اور تقوی کی دعوت تمہیں جب جہاں جس سے جب جیسے ملے آسان و مشکل اس کی معاونت کرو وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ اور دیکھو گناہ اور زیادتی کے کاموں کے ساتھ معاونت نہ کرنا قرآن کا ایک امر اور قرآن کی ایک نہیں معاونت کے حوالے سے امر کہ معاونت کرو گے تو کس کی کرنا اور معاونت سے ہاتھ روکو گے تو کس کی روکنا تمہاری سگی بہن بھی اگر ایک کانسرٹ برپا کرنے میں تم سے مدد مانگے ایک مہندی کا ڈانس فلور اور ایک ایونٹ مینجمنٹ کے لیے تم سے مدد مانگے وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ اللہ پیمانے درست کرنے والا خوش نصیب بنا دے اِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ دیکھو اگر تم نے اپنی معاونتوں کا پیمانہ درست نہ کیا تو پھر اللہ یاد رکھنا بڑا سخت عذاب دینے والا ہے حرمت علیکم حرمت حرام کر دی گئی ہے اوپر تمہارے اور را کی شد بتا رہی ہے کہ حرمت کیسی ہے بڑی باریکی کے ساتھ بڑے اہتمام کے ساتھ بڑے لزوم کے ساتھ بڑی کمپلیشن کے ساتھ مائنیوٹلی اور پرفیکشن کے ساتھ اللہ نے حرام کر دیا ہے المیتاتو ال کا مطلب سارے کا سارا مردار ودمو اور سارے کا سارا خون وَلَحْمُ الْخِنْزِيرُ اور خنزیر کا گوشت وَمَا أُحِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ اور جو پکارا جائے واسطے اللہ کے واسطے سوائے اللہ کے ساتھ اس کے یعنی غیر اللہ کے لیے پکارے جانے والے کھانے بھی حرام ہیں وَالْمُنْخَنِقَتُ اور گلہ گھنٹ کر مرنے والا مُنْخَنِقَتُ میں نے ترجمہ میں بھی آپ کو بتایا تھا خناک کہتے ہیں گلہ گھنٹنے کی بیماری کو تو لہٰذا مُنْخَنِقَتُ گلہ گھنٹ کر مرنے والا اور چوٹ کھا کر مرنے والا بلندی سے گر کر مرنے والا یا جس کو کسی درندے نے پھاڑا ہے یا اس کو سینگ لگائے ہیں سوائے اس کے جسے تم زندہ پا کر زبا کر لو اور جو آستانوں پر زبا کیا گیا ہے وہ بھی تمہارے لئے خراب احتمام لزوم کے ساتھ بہت زیادہ تاکید کے ساتھ کھانے میں کچھ چیزوں کی حرمت اور اس کا طریقہ بتایا گیا تمہارے لئے دیکھیں پیچھے بتایا گیا نا یہ چرنے چگنے والے مویشی جانور اور اڑنے والے پرندے تمہارے لئے حلال لیکن آگے بتایا جا رہا ہے کہ مویشی جانور جس حال میں جہاں جیسے ملیں وہ بھی نہیں کھا سکتے ہو اگر ان کے اندر خون رہ گیا اگر وہ مردار ہیں اگر غیر اللہ کے نام پر پکارے گئے ہیں تو ہوگی چاہے وہ بھینس ہوگا چاہے وہ مینڈا ہوئے گی چاہے وہ بکری لیکن اگر اس پیمانے پر پوری نہیں اترے گی تو اس کیٹیگری کے اندر سے مزید سپیسیفیکیشن یہ بات سمجھ میں آئی پیچھے بتایا گیا کہ تمہارے لیے کھانے پینے کے لیے جانور مویشیوں پرندوں آبی جانوروں میں سے کونسی چیزیں حلال ہیں لیکن اب اس ویل سپیسیفائیڈ انسرکل کیٹیگری کو بھی جب جہاں جیسے پاؤ گے ان کو پکڑ کے کھانے نہیں لگو گے اس کیٹیگری میں سے بھی اگر وہ یہ معاملات ہوں گے تو ان کو بھی تمہارے لیے حرام کیا گیا ہے وہ سپیسیفائیڈ کیٹیگری بھی تمہیں خاص طریقہ کار اور ایک خاص سنت کے ادب اور سلیقے کے مطابق کھا سکتے ہو اللہ کو ماننے والے اللہ کی ماننے والے اللہ تو پھر سارے یہ ادب سلیقے سکھائے گا جو تمہارے لیے بھی مفید ہے ان کے لیے بھی مفید ہے حرام کیا گیا ہے تمہارے لیے المیتاتو مردار اور مردار کی ساری ہی کیٹیگریز بتا دی گئی وہ کسی طرح بھی مرا ہے وہ گلہ گھٹ کے مر گیا بلندی سے گر کے مر گیا وہ چوٹ کھا کے مر گیا کسی سینگ مارا ہے کسی درندے نے چیر پھاڑ لیا ہے اور مردار کیسا ہوتا ہے کہ جب تمہیں ملے تو اس میں زندگی کی رمق نہیں تھی
अल मैततु वो जानवर वो परिंदा होगा वो किसी मेट भी किसी भी तरीके से मरा है लेकिन जब तुम्हें मिला है तो वो मुर्दार है वो मरा हुआ है उसके अंदर सांस नहीं थी उसमें दिल की धड़कन नहीं थी उसमें जिंदगी की रमक नहीं थी हाँ अगर कोई ऐसा जख्मी मिलता है कि उसमें दिल की धड़कने या उसमें सांस है और तुम उसको जिबा कर लेते हो तो ये मुर्दार था ही नहीं मुर्दार कौन सा होता है जो टोटली मरा हुआ मिलेगा तो सारे का सारा जानवर कोई बर्ड परिंदा जानवर अगर तुम्हें मरा हुआ मिलेगा किसी तरह भी मरा है लेकिन अगर मरा हुआ मुर्दार मिलता है और उसको तुम मरने से पहले तुमने जिबा नहीं किया तो फिर तुम उसको नहीं खाओगे मुर्दार हराम क्यों है सबसे पहली बात तो हुर्रिमत अलैकुम अल्लाह सुभान व तआला ने हराम किया उस हकीम उस सलीम उस खबीर से बेहतर और किसी की अहकामात हैं ही नहीं लेकिन बसा औकात अहकामात की हिकमत अगर समझ आ जाए तो ईमान जरा ज्यादा मजबूत हो जाता है मुर्दार को हराम करने की बहुत सी मेडिकल रीजंस बाहर कैफ मौजूद हैं आप देखें कि जो मरा हुआ जानवर है उसमें यह इम्कान मौजूद है कि पता नहीं वो किस बीमारी से मरा है क्या वबा थी क्या जरासीम उसकी डेड बॉडी में है क्या वो कोई जहर खा के मरा था अब अगर जहर खा के मरा है तो जहर के असरात उसके गोश्त में मौजूद होंगे अगर किसी बहुत ही अजीब सी इंफेक्टिव बीमारी से मरा है तो उसके जरासीम उसकी बॉडी में मौजूद होंगे मरने वाले जानवर के मौत के सबब और असबाब ना पता हो जाने की वजह से बहुत जरर और बहुत जरर ऐसा असरात के मुरतब होने का इम्कान है इसलिए मुर्दार मना है और फिर दूसरी जो बहुत बड़ी वजह मुझे अपनी नाक के सकल से और बहुत से लोगों को मेडिकली समझ आती है आपको पता है कि जो मुर्दार का जिस्म होता है ना उसके ऊपर जरासीम बहुत जल्दी ग्रो करते हैं गलना सड़ना रॉट करना प्यूट्रीफाई करना ये मुर्दार के लिए बहुत जल्दी होता है क्या ख्याल है मुशाहिदा नहीं किया एक इंसान जानवर के मुकाबले में बहुत ज्यादा साफ है गंदे से गंदे वो जो लोग ना कभी गुसल करते हैं ना नहाते हैं वो जानवरों से फिर भी साफ हैं कि नहीं लेकिन फिर भी इंसान जानवर से बदरजहां साफ होने के बावजूद मौत के बाद क्या होता है कितनी जल्दी जिस्म गलने सड़ने लगता है और उस गलने सड़ने और उसको प्रिवेंट करने के लिए क्या तरीका इख्तियार किया जाता है शरीयत ने क्या बताया आपने तो हजरत अली को ताकीद कर दी थी ना इंसान के जिस्म की हुर्मत उसकी सेंटिटी उसके वकार को मेंटेन करने के लिए वो सरब को पता था सब कुछ आपने ताकीद फरमाई अली तीन कामों में देर ना करना नमाज की अदायगी में जब उसका वक्त हो जाए नमाज की अदायगी में जब वक्त हो जाए मैयत के दफनाने में जब जनाजा तैयार हो जाए और लड़की के निकाह में जब कुफ या बराबरी का रिश्ता मिल जाए सब कामों में बड़ी हिकमत इसीलिए तो मैयत को जल्दी जल्दी दफना देने का तरीका है और जरा अगर रिश्तेदारों वगैरह के आमद में ताखीर की जाती है तो फिर एसी चला चला के पंखे चला चला के बर्फें रख रख के कमरे ठंडे किए जाते हैं और फिर जिनके बच्चों को पहले भेजते हैं बाहर और फिर मैयतों को कोल्ड स्टोरेजेस में रख के बच्चों का इंतजार करते हैं अब एक कहावत तो बिगड़ गया अयादत पे भी बच्चे ना पहुंचे वो माल कमाने में मसरूफ हैं अब फिर जब वफात के वक्त नहीं पहुंच पाते तो उस वक्त अम्मा का चेहरा देखने की हाजत होती है फिर उस अम्मा को कुरान और हदीस की नाफरमानी करके कोल्ड स्टोरेज में रखा जाता है सारे के सारे अहकामात उलट गए हमारे क्योंकि हम कुरान से दूर हो गए हम हदीस की तालीमात से गाफिल हो गए बहरहाल कितना ठंडा रखा जाता है और फिर भी वो डेड बॉडी के खराब होने का इम्कान है जानवरों का जिस्म जो बहुत ही ज्यादा गंदा होता है वो बहुत जल्दी गल सड़ जाता है डेड बॉडीज के ऊपर जरासीम बैक्टीरिया इन्फेक्टिंग एजेंट्स बहुत रैपिडली मल्टीप्लाई और ग्रो करते हैं और बहुत ज्यादा इन्फेक्शन का इम्कान है इस मुर्दार के गोश्त को खाने की बुनियाद पर लेकिन शरीयत ने हिकमत से इजाजत दे दी दो मुर्दार हलाल हैं दो मुर्दार हलाल ये दो मुर्दार कौन से हैं आपने हदीस में निशानदेही फरमा दी टिड्डी और आबी जानवर सी फूड आबी जानवर आप देखिए कि मछलियों को जाल वगैरह से पकड़ा जाता है ना और मछली वैसे भी बगैर पानी के बेजल के मछली क्या होती है फौरन तड़प के मर जाती है उसको जिबा करने का तसव्वुर ही नहीं और फिर वैसे भी मछली का और ये सी फूड जो होता है ना इनका ब्लड हमारे जैसा नहीं होता वो कोल्ड ब्लडेड और वार्म ब्लडेड का फर्क है बहर कैफ उनको ना जिबा किया जा सकता है और जिबा करने से पहले पहले वो मर भी जाते हैं तड़प के पानी के बगैर तो लिहाजा आबी जानवर बगैर जिबा किए वो मुर्दा हालत में मिलता है तो वो जायज है और टिड्डी अब टिड्डी को समझ लीजिए टिड्डी हम तो समझते हैं ना वो छोटा सा कीड़ा
उसको हम टिड्डी कहा करते हैं, है ना, वो जो कपड़े वगैरह में सुराख कर देती है और वो आवाज एक खास किस्म की निकालती है, ये टिड्डी नहीं है। अरबी जबान में टिड्डी उस जानवर को कहते हैं जो बहुत ही छोटा सा जानवर है, जैसे हमारा वो बटेर वगैरह होते हैं उससे भी बहुत ही छोटा सा जानवर, और ये वो जानवर है जिसको वो लोग सहराओं में होता है अक्सर, और इसको जाल से पकड़ा जाता है, बड़े बड़े जाल डाले जाते हैं और इसमें वो टिड्डी जो है वो पकड़े जाते हैं, बर्ड्स हैं छोटे छोटे, और एक तो वो इतना बड़ा झुंड का झुंड और गौल का गौल उस जाल में आ जाते हैं कि इतने ज्यादा होते हैं कि फर्दन फर्दन एक को पकड़ के जिबानी किया जाता, और दूसरे क्या होता है कि ये इतने इतने कमजोर और इतने नाजुक से होते हैं कि जाल में फंसते सांस जब इतना बड़ा झुंड उसमें फंस जाते हैं तो वो फौरन ही उनका सांस रुक जाता है, वो सफोकेट होके मर जाते हैं। तो लिहाजा जब वो जाल बिछाने वाला शिकारी वो टिड्डी उसके हाथ में आती है तो उस वक्त वो मरे हुए होते हैं, तो शरीयत ने उसको उसके लिए कह दिया कि दो मुर्दार हलाल हैं, टिड्डी और आबी जानवर। दूसरी चीज अलमाइतातु, खून, और सारे का सारा खून। ये खून कौन सा है? खुदारा इससे वो खून जो जबी हुए वे जानवरों के साथ गोश्त वगैरह को लगा रह जाता है, इससे मुराद वो जानवरों का खून नहीं है। बस औकात कुछ इस खून के बारे में बहुत ज्यादा लोग ऑब्सेस्ड भी होते हैं, और चिकन वगैरह को भी जो गोश्त लगा होता है उसको धो धो के ऑब्सेस हो जाते हैं, ये वो गोश्त नहीं है। एक खातून को मैं जानती हूँ, वो अपना गोश्त जो चिकन मीट वगैरह आता है ना उसको सर्फ में डालती हैं, और मैंने कहा अल्लाह की बंदी ये पता नहीं तू सर्फ कितना खिला रही है घर वालों, नहीं इसको खून लगा रह जाता है। तो ये वो खून है, ये कौन सा खून है? दमम मसफूहा, बहता हुआ खून, यानी नालियों में शरियानियों में बहता हुआ खून। अगर शरियानियों में रुक जाए, और यह बहता हुआ खून वो अरबों के अंदर तरीका राइज था, जाहिल थे ना वो, क्या करते थे, वो सफर पे होते थे, खाना पीना होता कोई नहीं था, वैसे भी कैसे कभी कभी चस्के के लिए क्या करते थे, अपने जो जानवर है ना उनको उनके फ्लैंक्स पे, उनके जो पेट है उसके साइड पे कोई खंजर या छुरा वगैरह घूमते थे, और एक बर्तन या प्याले में खून जमा करते थे और वो खून पी जाते थे, और क्या करते, कैसी गंदी शक्लें बनाते हैं ना, और फिर क्या करते थे कि बस औकात अपनी आप तो वो देगी मिर्चें वगैरह और पता नहीं क्या की रंग वगैरह डाल के अपनी हांडिया का रंग खूबसूरत बनाते हैं ना, ये जाहिल जड गंवार जो है ना ये खून डाल के अपनी हांडिया का रंग जरा अच्छा करते थे, बनाए बनाए शक्लें, जरा सोचें ऐसे गंवारों को फिर किसने ठीक कर दिया था। हाँ वो साइडों पे खून, वो चूरे घोंप के खून निकाल के खून के प्याले चढ़ाने वालों और खून डालकर हांडिया के रंग ठीक करने वाले जाहिलों जड्डों को मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबर के साथ, अखलाक के साथ, एहसान के साथ, उसने सलूक के साथ मामला करके उनके दिल बदल दिए थे, उनको तरीके सिखा दिए थे। अल्लाह हमें ये सुन्नतें सिखा दे। हम तो बड़े साहिब इल्म और साहिब ईमान लोगों से मुखातिब हैं, अल्लाह हमारे जिंदगी के ये काम आसान कर दे। बहरहाल ये खून वो था जो बहता हुआ खून था जो नालियों में बह रहा होता था और फिर जानवर के मरने के बाद उनके जिस्मों ही के अंदर रह जाता था। ये वो खून है जो हराम है। खून की हुर्मत की भी बहुत सी मेडिकल रीजंस आज हमें साइंटिफिकली भी समझ आ जाती हैं। खून ये जिस्म का वो हिस्सा है, ये वो फ्लूइड है जिस्म का जिसके अंदर सारे के सारे जरासीम बहुत जल्दी ग्रो करते हैं। आज हमारी ये लेबोरेटरीज वगैरह में जरासीम को ग्रो करने के लिए जो मीडियाज बनाए जाते हैं उसमें सबसे ज्यादा सबसे इफेक्टिव मीडिया जो है वो ब्लड एगर होता है कि उसके ऊपर सबसे ज्यादा जरासीम जो है वो जल्दी ग्रो करते हैं। और फिर उसके बाद ये खून जो है ना इसके अंदर बहुत से लहमियात और बहुत से प्रोटीन्स ऐसे हैं कि अगर वो खा लिया जाए तो बहुत सी फूड एलर्जीज और बहुत से ये जैसे कुछ लोगों को दमा वगैरह और इस किस्म की बीमारियां बहुत ज्यादा आम होती हैं तो ये भी खून के इस्तेमाल की वजह से आ जाती है। अगर जबी ना हो और खून अंदर ही रह जाए और गोश्त के अंदर वो खून खाया जाएगा तो ये खून रखने वाला गोश्त जो है बहुत सी फूड एलर्जीज बहुत सी इंफेक्शंस और बहुत सी बीमारियों का जरिया बनेगा। लेकिन हदीस हमें बताती है कि दो खून जायज हैं। ये दो खून कौन से हैं? कलेजी और तिली। क्योंकि आप देखें कि ये जिस्म के दो उज्व हैं जो बेसिकली है क्या, अंदर कुछ भी नहीं है, सारे का सारा ब्लड ही होता है। आप कलेजी के गोश्त को धोते चले जाए ना और उसको आधा घंटा भी धोते चले जाए तो उसमें से खून निकलता चला जाएगा। बिकॉज कलेजी और तिली जो है, तिली तो बेसिकली वो जिस्म का उज्व है ना जो बुना
خون کو بنانے کے لیے استعمال ہوتا ہے بنانے ہی کے لیے یہ بنایا گیا ہے اور ہمارے خون ہی کے سارے جو خلیے اور سیلز ہیں وہ تلی کے اندر ہی بنتے ہیں اور لیور بھی بنیادی طور پر بھرا ہوا ہے ایک بڑا سا کلاٹ ہے یہ خون کا تو لہٰذا یہ وہ دو جسم کے اعضاء جو بہت زیادہ پروٹین اور بہت زیادہ آئرن اور طاقت رکھتے ہیں تو اس کی اجازت بھی شریعت نے دے دی حدیث کا ذریعہ کیا ہے آپ کو کون بتاتا تھا آپ تو کوئی میڈیکل سپیشلسٹ نہیں تھے آپ تو کوئی سائنٹسٹ نہیں تھے حدیث کا ذریعہ کیا ہے وحی الہی اس جسم کو بنانے والا اس ان سارے کے سارے جانوروں درندوں کو بنانے والا اصل خالق وہ شارع نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے تعلیمات دیتے تھے تو آپ کی زبان مبارک پر قرآن کی آیات کی تشریح حدیث کی شکل میں جاری ہوئی ولحم الخنزیر اور خنزیر کا گوشت خنزیر کا گوشت پورک اس کو حرام کیا گیا ہے امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس کی حکمت اس میں کوئی شک شبہ اور تردد بہر کیف موجود نہیں ہے خنزیر کی حرمت ایک اگر ہم میڈیکل ریزنز کی وجہ سے دیکھیں ایتھیکل ریزنز کی وجہ سے دیکھیں تو دونوں کی وجہ سے آج ہمیں حکمت سمجھ آتی ویسے حرام کیوں ہے کیونکہ اللہ نے کیا کہا ہے حرمت علیکم اصل وجہ تو یہی ہے لیکن لاجک سائنس اور ہمیں میڈیسن بتاتی ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے لوگ جن کو دل کی امراض اور جن کا خون کی چربی وغیرہ جیسے ہم کولیسٹرول کہتے ہیں جب وہ بڑھ جاتا ہے تو ان کو کیا تجویز دی جاتی کون سا گوشت کھائیں مچھلی کا گوشت یا چکن میٹ کہا جاتا ہے سفید گوشت کھایا جائے اور ان کو کہا جاتا ہے کہ بکرے وغیرہ کے گوشت یا ریڈ میٹ یا بیف وغیرہ سے پرہیز کریں اور اس کی وجہ کیا بتائی جاتی ہے کہ وہ جو ریڈ میٹ ہے اور جو بیف وغیرہ جو بڑے جانوروں کا گوشت ہے ان کے اندر چربی ایسی ہے کہ خون کی چربی کو بڑھا دیتی ہے اور دل کی شریانیوں کو بند کرنے کا ذریعہ بنتی ہے اور یاد رکھیے گا یہ جو بیف اور آج ہمارے بڑے جانوروں کا گوشت ہے اس سے بہت زیادہ چربی خنزیر کے گوشت میں سب سے زیادہ چربی کا اور کولیسٹرول کا کنٹینٹ اس خنزیر کے گوشت میں اور آپ دیکھیں کہ اسی لیے باہر کے ممالک میں کارڈیک ڈیزیزز اور ہارٹ ڈیزیزز اور ہارٹ اٹیکس کا انسیڈنس اسی لیے بیکاز وہ پورک بہت زیادہ کنزیوم کرتے ہیں میڈیکل ریزنز میں خاص قسم کا ورم ہمیں پتہ چلتا ہے اس کو ٹینیا کہتے ہیں تو جو خنزیر ہے نا اس کے گوشت میں اس کے انڈے کچھ ایسی کیفیت میں اس کیڑے کے انڈے اس شکل میں رہتے ہیں کہ اس کو جتنا بھی پکا لیں وہ انڈے مرتے نہیں ہیں تو خنزیر کا گوشت کھانے سے اس خاص قسم کا وہ میدے کا اور لیور کا ایک خاص قسم کا کیڑا ہے وہ پھر جسم میں بڑھ جاتا ہے اور یہ بھی پورکی کی وجہ سے ہے لیکن اصل بات جو مفسرین قرآن بتاتے ہیں خنزیر کا گوشت اس خنزیر کی خصلتوں کی وجہ منع کیا گیا ہے کیونکہ آپ کھانے کی تاثیر میں بلیو کرتے ہیں نا کھانے کی تاثیر حکیم تو بہت ہی زیادہ بلیو کرتے ہیں کوئی کھانے جو ہیں ان کی تاثیر ٹھنڈی ہوتی ہے کچھ کی تاثیر گرم ہوتی ہے کچھ وہ جو کہتے ہیں نا حکمہ یہ بادی ہے اور مطلب بہت سی چیزوں کو منع کیا جاتا ہے کھانے کی تاثیر کی بنیاد پر تو اسی حوالے سے اس کی تاثیر اس کی خصلتوں کی وجہ سے بھی منع کیا گیا ہے خنزیر کی کچھ خصلتیں واقعی بہت خبیث ہیں خنزیر بہت گندا جانور ہے انتہائی گندا جانور کوئی جانور اتنا گندا نہیں اور اس کی گندے ہونے کی اس کے گندے ہونے کا ثبوت یہاں تک ہے کہ یہ اپنے فضلات اور اپنے ویسٹ بھی کھا جاتا ہے اور بلکہ وہ لوگ جو پگ فارمنگ کرتے ہیں باہر کے ممالک میں وہ ان کو خنزیر اور ان کو پالتے ہیں گوشت وغیرہ کی بڑھوتی کے لیے اس کو پگ فارمنگ کہا جاتا ہے ان کو ان کی پگ فارمنگ بہت سستی اور بہت اکنامیکل ہوتی ہے ان کے فضلات ہی اکٹھے کر کے ان کے سامنے ڈال دیتے ہیں اپنے ویسٹ کو ہی کھا جاتے ہیں خرچہ بہت کم ہوتا ہے پگ فارمنگ والوں کا گندا جانور ہے اچھا آپ دیکھیں گے کہ یہ ساری خصلتیں خنزیر کھانے والوں کے اندر یہ خصلتیں آپ کو نظر بھی آئیں گی کتنے گندے ہیں مہینوں بدی نہ دھوتے ہیں نہ نہاتے ہیں نہ کوئی استنجا نہ کوئی کسی قسم کے غسل اور پاکی اور طہارت کا طریقہ یہ جو گوشت کھایا جاتا ہے اس کی خصلتیں تو پھر نظر آتی ہیں تاثیر کی شکل میں پھر یہ جو جانور ہے نا خنزیر یہ بہت ہی حریص اور بہت ہی لالچی اور بہت ہی خود غرض جانور ہے اور یہ ساری وبا خنزیر کھانے والوں کے اندر نظر آتی مائیں وہاں خود غرض باپ وہاں حریص بچوں کو سات آٹھ سال بارہ بیس سال کی عمر میں گھروں سے نکال دیتے ہیں اتنے لالچی اور اتنے سیلفش اور کنسیٹڈ اور سیلف سینٹرڈ ایگوئسٹک سوسائٹی
اتنا لالچی اور اتنا حریص ہے کہ کوئی اور جانور ایسا کام نہیں کرتا. اس کی مادہ کو جب بھوک لگتی ہے نا تو یہ اپنے بچے کھا جاتی ہے. اتنا حریص اور اتنا سیلفش اور اتنا لالچی جانور. کبھی ماں بھی اپنے بچے کھاتی ہے لیکن خنزیر کے اندر یہ صفت موجود ہے اور وہ ان ساری صفتوں کو جانتے ہیں, اس کے باوجود بھی کھاتے ہیں. اب پھر بہت ہی زیادہ بے حیا جانور ہے. کوئی جانوروں میں سے جانور, سب جانور اپنی فطری معاملات کے مطابق ہم جنسی اللہ کے کسی پیدا کردہ مخلوق اور جانور میں موجود نہیں, لیکن خنزیر کے اندر ہم جنسی کا عمل موجود ہے. اور میرا خیال ہے اگر لواطت کے عمل ویسٹ میں نظر آتے ہیں تو یہ ان کی خوراک کی تاثیر ہی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے گندے ایتھکس اور اس کی تاثیر کی وجہ سے بھی عین ممکن ہے. واللہ عالم, اللہ سبحانہ تعالیٰ حکمتوں کو جاننے والا ہے, وہ خالق, اس سے زیادہ اور حکمتیں بھی ضرور ہی ہوں گی. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا اگلی حرام چیز. ان سب کی حرمتوں کو تو ہم پہچانتے ہیں لیکن ایک اور حرمت, وَمَا أُحِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ, جو جب ذبح کیا جاتا ہے, جو جب قربان کیا جاتا ہے تو پھر کس کا نام پکارا جاتا ہے؟ اُحِلَّ حَلَامْ لَامْ, پکارا جاتا ہے اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام. وضاحت کرنے سے پہلے یہ بات ذرا غور سے دیکھیں, آیت کو دیکھیں, اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں نا, اپنی انگلی چلا کے دیکھ لیں تاکہ یہ نہ ہو کہ میری انٹرپریٹیشن نہ رہ جائے. حرمت علیکم میں میتاتو ایک دفعہ, دمو ایک دفعہ, لحم الخنزیر ایک دفعہ, لیکن اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کرنا دو دفعہ. وَمَا أُحِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ وَمَا ذُبِحَ عَلَى النُّصُبِ, جو آستانوں پر, جو ان کے بتوں کے آستانوں پر, یا الہی میری قبر کو بت نہ بنانا. اب قبروں کو بتوں بنا کر قبروں کے آستانوں پر جو منتیں مرادیں نظریں نیازیں چڑھائی جاتی ہیں وہ اکہری نہیں, اس آیت میں دوہری بار حرام ہے. ہم خنزیر کی حرمت کو بہت اچھی طرح سے پہچانتے ہیں, خنزیر کی تھالی کو الٹ کر پھینکنے والے ہیں, بغیر ذبیح کے کھانے کا تصور ہی موجود نہیں, لیکن معاشرے میں منتوں مرادوں نیازوں اور چڑھاووں کو نو کرنا اور اس سے خود اجتناب کرنا یا اس کو کھانے سے اجتناب کرنے کا تصور ہی موجود نہیں. اکثر نشستوں میں سارا کچھ سمجھ, لیکن ہم خود تو نہیں کرتے لیکن ہمارے گھر آ جائے تو ہم کیا کریں. میرا خیال ہے آج یہ پڑھنے کے بعد آپ کو بات سمجھ میں آ جائے گی. اگر غیر ذبیح گھر میں آئے گا تو کیا کریں گی, اور اگر خنزیر گھر میں آئے گا تو کیا کریں گی. ارے اس کا تو اکہرا ذکر ہے, اس کا دوہرا ذکر ہے. نظر حسین نیاز اللہ, امام جعفر کے نام پر دیے جانے والے کنڈے, شیخ عبد القادر جیلانی کے نام پر دیا جانے والا یارویں شریف کا دودھ, داتا گنج بخش کے نام پہ دیے جانے والی دیگیں, کچھ قبروں والوں کے لیے دیے جانے والے منتیں مرادیں نیازیں جانور قربانیاں, یہ کیا ہے؟ یہ خنزیر سے دوری حرمت رکھنے والیاں ہیں. اللہ یہ بات سمجھا دے اس معاشرے کو. تو جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے پکارا جائے, چاہے وہ کسی بڑے سے بڑے اولیاء اللہ, کسی بڑے سے بڑے شہید, کسی بڑے سے بڑے ولی, کسی بڑے سے بڑے نبی پیغمبر صالحین کے لیے پکارا گیا, اس پر اللہ کے علاوہ کسی اور کی نیت کی گئی یا اللہ کے علاوہ کسی اور کا ارادہ کر لیا گیا تو یہ شرک ہے. اِنَّ الشِّرْقَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ, اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر کوئی شرک سے معافی مانگے بغیر جائے گا, آپ نے سورہ نساء میں تو پڑھا ہے, تو اللہ شرک کے علاوہ باقی تمام سارے گناہ معاف کر دے گا. لیکن اگر شرک سے تائب ہوئے بغیر کوئی جائے گا تو اللہ اس کو معاف نہیں کرے گا. یہ کون سا شرک ہے؟ اللہ کی عبادات میں شرک, اللہ کی صفات میں شرک, اور اللہ کے اختیارات میں شرک. تو لہٰذا یہ شرک اکبر ہے, اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پر پکارا جانا, اس کو کھانا شرک کرنا ہے, اور اس کو دینا یا اس کو اپنانا شرک کرنا ہے, اور اس کو کھانا شرک یا چیز کا استعمال کرنا ہے.
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑی وضاحت سے ہمیں ایک فہرست بتا دی کہ تمہارے وہ جانور جو تمہارے لیے جائز اور حلال کیے گئے تھے ان کو اب اس پیمانے پر بھی پورا اترنا ہے کہ وہ سارے کے سارے جانور نہ مردار ہوں گے، نہ ان میں خون ہوگا، نہ ان میں سے خنزیر ہوگا، کیونکہ خنزیر بھی گوشت کے علاوہ گھاس پھوس بھی کھاتا ہے، خنزیر بھی نہیں ہوگا، اور پھر ان کے اوپر اللہ کے علاوہ کسی منت مراد نیاز، کسی بت، کسی پیر، کسی آستانے یا غیر اللہ کے لیے ان کو ذبح نہیں، ان کو پیش نہیں کیا جائے گا۔ یہ سارے کے ساری شرائط کو پورا کرنے اور کھانے کو حلال کرنے اور حرمت علیکم کی ریکوائرمنٹ کو پورا کرنے کے لیے طریقہ کیا بتا دیا گیا؟ ذبح کا طریقہ۔ ذبح کا طریقہ وہ ہے جس میں میتتو دمو وما احل لغیر اللہ بہی کی شرائط سب کی سب پوری ہو جاتی ہیں۔ کیونکہ ذبح کا طریقہ کیا ہے؟ ہمیں سنت نے سکھا دیا، ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذبح کا طریقہ سکھا دیا، اور بڑی وضاحت سے سکھایا گیا۔ یہاں تک سکھایا کہ جب جانور کو ذبح کرنے لگو، رحمت للعالمین ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم، جب کسی جانور کو ذبح کرنا ہو تو دوسرے جانوروں کے سامنے نہ ذبح کرو۔ اللہ اکبر، یہاں پہ گلی کوچوں میں لوگوں کو ذبح کر دیا جاتا ہے، ماؤں کی آنکھوں کے سامنے ان کے بچوں کو اغوا کر کے ان کو ذبح کرنے کی خبر دے دی جاتی ہے۔ کیا درندہ بن گیا انسان؟ کیا اسفل السافلین بن گئے امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے افراد؟ ایک جانور کو ذبح کرنا ہے تو اس کو دوسرے جانور کے سامنے ذبح نہ کرو۔ جانور کو ذبح کرنے سے پہلے اس کو کھلا پلا کے اس کا پیٹ بھر کے ذبح کرو، اور جانور کو کسی تیز دھار کے آلے سے ذبح کرو، کند آلے سے بھی نہیں، پتھر اور ہڈی سے ذبح کرنے سے بھی منع کیا گیا۔ ایسی تو نرمی سکھاتا ہے، ایسی تو شفقت اور رحم سکھاتا ہے، جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جائے گا۔ بدبخت ہے وہ دل جس کے دل سے خوف خدا اور رحم سلب کر لیا جائے۔ رحم کا طریقہ، دل کی نرمی کا طریقہ۔ تو یہ ذبح کا طریقہ کیا ہے؟ ہمیں حدیث سے پتا چلتا ہے اور سنت کے طریقوں سے پتا چلتا ہے کہ ذبح میں سب سے پہلے بسم اللہ اللہ اکبر، یہ کیا ہو گیا؟ وما احل بہ لغیر اللہ، اس شرط کو پورا کر دیا کہ اللہ کا نام اس ذبح کرنے سے پہلے۔ یہ ذبیح کی پہلی شرط اور پہلا عمل، ذبیح کا پہلا عمل کہ اس پر تکبیر پڑی جاتی ہے، اللہ کا نام پڑا جاتا ہے، تو حرمت علیکم کی یہ شرط جو دوہری شرط تھی یہ نکل جاتی ہے، اس سے وہ حلال ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد ہمیں حدیث و سنن سے پتا چلتا ہے کہ ذبح کیے جانے والے جانور، چاہے وہ اونٹ ہے چاہے وہ کوئی بھی جانور ہے، طریقہ بس اوقات فرق بتا دیا جاتا ہے، لیکن سب سے پہلے اس جانور کی گردن کو اس انداز میں کاٹا جاتا ہے کہ اس کے دونوں طرف کی شہرگ میں سے ایک شہرگ کٹ جاتی ہے۔ یہ وہ شہرگ ہے جو دل سے، وہ بڑی شریانی ہے جو دل سے اس کے دماغ کی طرف خون لے جا رہی ہے۔ گردن کو اس انداز میں نصف رخ میں کاٹا جاتا ہے کہ اس کی گردن کی ایک شہرگ کٹ جاتی ہے۔ اب اسے ہوتا کیا ہے؟ اس کے ایک شہرگ کے کٹنے سے اس کے دل کی حرکت ابھی جاری رہتی ہے، کیونکہ دوسری شریانی کے ذریعے اس کے دماغ میں ابھی خون جا رہا ہے۔ اس کا برین، اس کا دماغ زندہ ہے، کام کر رہا ہے، وہ دل کو دھڑکنے کا پیغام دے رہا ہے۔ دماغ زندہ ہے کیونکہ خون پہنچ رہا ہے، دل کام کر رہا ہے کیونکہ دماغ زندہ ہے۔ اب جب اس کا دل دھڑکن اور دھڑکتا ہے تو اس کی دوسری کٹی ہوئی شریانی میں سے اس کا خون بہ بہ کے نکلتا رہتا ہے، اور خون کے بہنے کو صرف اس دل کی دھڑکن ہی نہیں، اس گردن کے کٹنے کی درد کی شدت جس کو اس کا زندہ دماغ محسوس کرتا ہے، اس درد کے احساس کی وجہ سے وہ جانور تڑپتا ہے۔ جب وہ جانور تڑپتا ہے تو اس کے جسم کے سارے پٹھے حرکت کرتے ہیں، اور پٹھوں کی حرکت کی وجہ سے اس کا خون پمپ ہو کے جلدی دل کے ذریعے اس کی شریانی میں سے باہر نکل جاتا ہے۔ میرے سب سے بڑے سائنٹسٹ رب نے، جو مینوفیکچرر تھا اس جانور کا، اس نے بڑی خوبصورتی سے،
उसको सबसे कम मजियत सबसे कम तकलीफ देकर बड़ी आसानी और सहूलत से उसके जिस्म का सारा खून साफ करके उसको मर्द मोमिन के लिए कंज्यूमेबल और सेफ बना दिया। मेरे रब के अहकामात से ज्यादा हिकमत वाले अहकामात सलीम से ज्यादा और किसी के नहीं। और यूं उसका जिस्म उसके गोश्त उसका सारे का सारा जिस्म उसके खून से खाली हो जाता है, सारे का सारा खून भी निकल जाता है, ना वो मुर्दार था ना उसमें खून था, पुकारा भी अल्लाह का नाम गया। तो गोया इस ज़बीह के तरीके ने हुर्रमत अलैकुम की सारी लिमिटेशंस को उस जानवर को उससे साफ कर दिया, ना उसके जिस्म में खून रहा ना वो मुर्दार होके मारा गया, और अल्लाह का नाम पुकार कर गैर अल्लाह के लिए उसकी ये लिमिट ये भी निकाल दी गई। ज़बीह के अलावा और किसी तरीके से मारा हुआ जानवर खाना मुसलमान के लिए जायज नहीं। आज मुख्तलिफ फतावा करे, कोई आपको कभी कोई जामे अजहर का फतवा देगा, कोई कभी किसी बड़ी सी यूनिवर्सिटी का नाम देके फतवे पहुंचाए जाएंगे, और मुतफर्रिक फतावा देकर मुतफर्रिक अहकामात इस खाने के हवाले से ज़बीह के अलावा खाने के हवाले से पेश किए जाएंगे। याद रखिएगा, फतवे की जरूरत सिर्फ वहां होती है जहां पे वाज़े तरीका मौजूद ना हो, जहां वाज़े अहकामात सुन्नत के नमूने कुरान के वाज़े दलाइल मौजूद हो, वहां फतावा की तलब नहीं है। वाज़े तौर पर एक मुसलमान के लिए ज़बीह के अलावा खाने का कोई जवाज और लचक सवाए वो जवाज और लचक जो कुरान ने खुद बताया इंशाल्लाह आगे आएगा, उसके अलावा मौजूद नहीं है। आज बाहर के ममालिक में मुख्तलिफ तरीकों से जानवरों को मारा जाता है, मसलन गोली मार के मार दिया जाता है और फिर खा लिया जाता है, उनका सर चॉप ऑफ करके काट के उसका सर लग करके उसको गोश्त को खा लिया जाता है, बस औकात बिजली का झटका लगा दिया जाता है, बस औकात उनके सर के ऊपर जिसे स्टनिंग कहते हैं बहुत ज्यादा गहरी सी जोर से जर्ब लगा के उसको बेहोश करके उसको खा लिया जाता है। तो ये मुख्तलिफ तरीके जो बाहर के ममालिक में राइज हैं, इनके जरिए उस जानवर के जिस्म का गोश्त उनके ही जिस्म में रहता है। मैं आपको बताऊं, आज वो लोग अपनी साइंस की तरक्की के बाद इस गोश्त की कराहत को और इसके नुकसानदेह असरात को पहचान चुके हैं, और उनके मुख्तलिफ जानवर के मारने के तरीकों के बाद वो पंप्स लगा लगा के उन जानवरों के जिस्मों से खून पंप आउट करते हुए नजर आते हैं। मेरा खालिक मेरा मालिक उसके अपने जिस्म के पंप को इस्तेमाल करवा के उसका सारा खून पंप आउट करवाते थे, लेकिन सारा कुछ समझने के बावजूद वो इस दीन को नापसंद करके इसकी कराहत का तरीका इख्तियार करते हैं। ये जिद है, डिटाई है, जहालत है और कुछ भी नहीं। सारा कुछ समझने के बावजूद वो आज इस्लाम के ऊपर, चूंकि वो इतराजात की बोछाड़ और डिफेम करने का तरीका उनका एक वतीरा बन चुका है, ये भी तनकीद करते हैं कि मुसलमान जो है ना ये तो वैशी दरिंदे हैं। वो कहते हैं कि मुसलमान इतने वैशी और इतने सख्त दिल हैं, ये इंसानों को पकड़ पकड़ के पत्थर मार मार के मारते हैं, लोगों के हाथ काटते हैं, कसास की सजाएं देते हैं, ये तो इतने वैशी हैं तो अपने जानवरों को भी जब मारते हैं आधा गर्दन काट के उनको तड़पने के लिए फेंक देते हैं, और हमारी शरीयत के इस ज़बीह के तरीके की तनकीद करते हैं। लेकिन अल्लाह सुभाना ताला मकरू व मकर अल्लाह, अल्लाह वो चालें चलते हैं उसे बेहतर चाल तो अल्लाह की है ना, और फिर उन्हीं में से लोग निकलते हैं। अल्लाह बस औकात काफिरों की चालों को उन्हीं पर उल्टा डाल देता है। एक जर्मन साइंटिस्ट, इसका नाम प्रोफेसर शुल्ट्स, जर्मन साइंटिस्ट प्रोफेसर शुल्ट्स ने रिसर्च की और वह मुसलमानों के ज़बीह के तरीके को गलत साबित करना चाहता था, जुल्म और ज़ियादती का तरीका मेडिकली प्रूव करना चाहता था ये प्रोफेसर शुल्ट्स। इसने क्या किया, उसने बहुत सी भेड़ें ले ली और इसने पांच पांच दस दस भेड़ों का ग्रुप बनाया, सभी भेड़ों के साथ उसने दो दो किस्म की चीजें जो है ना उनके जिस्मों पर फिक्स कर दी। अरे उनके पास माल बहुत है, वक्त बहुत है ऐसे काम करने का, और वैसे भी उनकी ख्वाहिश बहुत है इस्लाम को डिफेम करने की। हमारी अलाए कलिमतुल्लाह की ख्वाहिश इतनी नहीं है जिनकी जितनी उनकी निगेट करने की है, और वो अपने सारे माल तन मन धन इस चीज पे लगा रहे हैं। अल्लाह हमें अपने तन मन धन इसकी सरबुलंदी के लिए पेश करने की तौफीक अता फरमा दे। इसने क्या किया कि दो किस्म के इलेक्ट्रोड्स और रिकॉर्डिंग किट्स इसने लगा दी। एक तो आपने सुना होगा ना ईसीजी, ईसीजी क्या होती है, वो जो दिल की धड़कन को रिकॉर्ड करती है,
उन सारे भेड़ों के सीनों पर उसने ईसीजी के इलेक्ट्रोड्स लगा दिए। और एक और किस्म की रिकॉर्डिंग होती है, ईसीजी तो दिल की हरकत को रिकॉर्ड करती है, एक और रिकॉर्डिंग होती है जो ब्रेन की और इंसान के क्या किसी के भी दिमाग की रिकॉर्डिंग करती है, उसको हम मेडिकली कहते हैं ईईजी। ईसीजी तो है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी, दिल की रिकॉर्डिंग, वो जिसको हार्ट अटैक वगैरह होता है ना, और वो लगी होती मशीन ईसीजी मशीन। दूसरी रिकॉर्डिंग उसने लगाई कौन सी, ईईजी इलेक्ट्रोएन्सेफलोग्राफी, वो ब्रेन की जो जज्बात और ब्रेन का जो दिमाग का जो काम है ना वो उसको रिकॉर्ड करता है। अब ये वो दोनों किस्म की चीजें उसने हर भेड़ और हर बकरी पर लगा दी और उसने ग्रुप्स बना लिए, पांच पांच के ग्रुप्स बना के कुछ कुछ भेड़ों को उसने सर पे हथौड़ा मार के मारा, कुछ को उसने गला काट के मारा चॉप ऑफ देयर हेड्स, कुछ को उसने बिजली के झटके से मारा, कुछ को उसने गोली से मारा और कुछ को उसने जबी करके मारा। साथ साथ उनके दिल की रिकॉर्डिंग और साथ साथ उनके दिमाग की रिकॉर्डिंग आ रही थी। वो साबित करना चाहता था कि सबसे ज्यादा जुल्म हमारे तरीके पर है और सबसे ज्यादा गलती हमारे तरीके पर है, लेकिन साबित क्या हो गया, उलट हो गया। उसने देखा कि बाकी सारे के सारे तरीकों से जानवर को तकलीफ और अजियत सबसे ज्यादा देर तक रही, जानवर को तकलीफ और अजियत सबसे ज्यादा देर तक रही क्योंकि उसका दिमाग काम कर रहा था और जानवर के दिल की हरकत चूंकि रुक गई थी, खून उसका अंदर ही रुक गया। और जबी के तरीके पर उसकी रिकॉर्डिंग्स ने बताया कि जब उसको जिबा किया गया तो एकदम से बहुत ज्यादा पेन, सवियर पेन तो उसको एकदम से हुई लेकिन उसकी दर्द का वक्फा बहुत थोड़ा था, एकदम से सडन शूट ऑफ पेन और बस फिनिश, क्योंकि खून के बह जाने की वजह से उसका दिमाग काम करना छोड़ गया था, उसको दर्द की वो एहसास नहीं रहा था और उसके दर्द की एहसास के सेंटर्स का ब्लड खत्म हो गया था, लेकिन उसका दिल इन द सिनेरियो काम कर रहा था और उसका सारे का सारा खून निकल गया। उस जानवर को तकलीफ बाकी सारे तरीकों से मारे हुए जानवरों से कम हुई, उसको अजियत थोड़ी देर हुई, बस एकदम से ज्यादा अजियत हुई और खत्म, किस्सा पाक, लेकिन वो बाकी के जानवर ज्यादा देर तक तड़पते और सिसकते रहे और उनके जिस्मों का खून भी उनके अंदर ही रह गया, इसका खून भी निकल गया। जबी के तरीके ने उस जानवर को भी फायदा दिया और खाने वाले को भी फायदा दिया, क्योंकि दोनों का खालिक और रब कौन है, वो मालिक जो मेरे कुरान का शारी है। अल्लाह सुबहाना ताला हमें अलीम हकीम खबीर रब के अहकामात की हिकमतों को समझने, उनको पहचानने, उनको अपनी ज़िंदगी के हर ही शोबे में मानने और अल्लाह उन पर अमल करने की बेहतरीन तौफीक अता फरमाए। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु अलैक। سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين।